الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لکل شیء سنام وسنام القرآن سورۃ البقرہ ہر شے کی ایک چوٹی ہوتی ہے اور قرآن مجید کی چوٹی سورہ بقرہ ہے اس سورہ بقرہ میں ایک تو اس اعتبار سے کہ یہ طویل ترین سورت ہے قرآن حکیم کی تقریباً ڈھائی پاروں پر پھیلی ہوئی 286 آیات 40 رکوع اس اعتبار سے بھی گویا کہ عظیم ترین سورت ہوئی پھر یہ کہ اس میں بعض ایسی آیات شامل ہیں جو بڑی طویل آیات میں سے ہیں قرآن مجید کی جیسے آیت الآیات 20 رکوع کی پہلی آیت ہے مکی صورتوں میں متعدد آیات میں اللہ تعالیٰ اپنی جن نشانیوں کا ذکر کرتا ہے آفاقی ان سب کو ایک آیت میں جمع کر دیا گیا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء لآيات لقوم يعقلون ایک آیت لیکن اس میں کتنے جو فینومینا آف دی نیچر ہیں کتنوں کا حوالہ آیا ہے آپ دیکھیں گے سورہ روم ہو یا اور اس طرح کی صورتیں ہوں یہ کئی کئی آیتوں کے اندر ان آیات کا ان نشانیوں کا حوالہ آتا ہے پھر آیت البر 21 رکوع میں
اور آپ کو معلوم ہے 22 رکوع میں، اور آپ کو معلوم ہے چونکہ ہمارے جو ہماری اس قرآنی دعوت کا یہ جو اساس ہے، یعنی مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب، اس کا درس نمبر 2 ہے، قرآن مجید کی جامع ترین آیت ہے کہ ہدایت قرآنی اور اس کے جو لوازم ہیں، جس طریقے سے کہ چھوٹی سورتوں میں جامع ترین سورت سورۃ العصر ہے، جس کے بارے میں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے 2 اقوال میں نے اپنے کتاب کے میں بھی نقل کیے ہیں، کہ فرماتے ہیں کہ لو تدبر الناس ہذہ سورۃ لوسعتم، اگر لوگ صرف اس سورت سورۃ العصر پر تدبر کریں تو یہ ان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کافی ہے. ایک اور قول ان کا ہے کہ اگر اس قرآن مجید میں کوئی شے سوائے سورۃ العصر کے نازل نہ ہوتی تب بھی وہ لوگوں کی ہدایت کے لیے کافی تھی. لو لم ينزل من القرآن سواها لکفت الناس، لیکن جو بات سورۃ العصر میں ایک سورت میں آئی ہے وہی بات ایک آیت کے اندر سورہ بقرہ کی آیت البر، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکة والکتاب والنبیین وآت المال على حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزکاة والموفون بعهدهم اذا عهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس اولئك الذين صدقوا واولئك هم المتقون. اندازہ کیجئے یہ ایک آیت ہے. اسی طرح کی آیت جو ہے پھر آیت اختلاف بھی ہے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد اس سے بھی زیادہ نمایاں مثال یہ آیت الکرسی کی ہے جو اس 34 رکوع کے اندر شامل ہے سورہ بقرہ کی، اس کے بارے میں ہم پڑھ لیں گے وہ روایات بھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرار دیا ہے ہی سیدت آیات القرآن، تمام قرآن حکیم کی آیات کی سردار جو ہے وہ آیت الکرسی. اور چونکہ میں نے ابھی حوالہ دیا ہے کہ جو نسبت و تناسب ہے سورۃ العصر اور آیت البر میں، قرآن کی جامع ہدایت اور لوازم و شرائط نجات جس طرح سورۃ العصر میں آئے ہیں وہ ایک سورت ہے، اسی طرح آیہ بر میں آ گئے ہیں جو ایک آیت ہے. اسی طرح توحید خداوندی جس طرح سورہ اخلاص میں آئی ہے 4 آیتوں میں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اسی طریقے سے اتنی ہی جامعیت کے ساتھ اس آیت الکرسی میں ہے جو آج ہم انشاءاللہ جس کا مطالعہ کریں گے. بہرحال اس حوالے سے نوٹ کر لیجئے. ایک اور مثال بھی میں آپ کو دے دوں اس سورہ مبارکہ میں، جیسے کہ میں نے آیت الآیات کا حوالہ دیا ہے، 20 رکوع کی پہلی آیت ہے، اس رکوع کی بھی 4 آیات ہیں، اس رکوع کی بھی 4 آیات ہیں. یہ بھی توحید کے ایک پہلو کو بیان کر رہا ہے اور وہ بھی توحید ہی کے ایک فلسفے کو بیان کر رہا ہے. پھر آئندہ کسی انشاءاللہ نشست میں ہم اس رکوع کا مطالعہ کریں گا، اس لیے کہ توحید کا جو فلسفیانہ پہلو ہے، جو اس کا حکیمانہ پہلو ہے، وہ انشاءاللہ اس رکوع کے حوالے سے ہمارے سامنے آئے گا. لیکن توحید کا جو اعتقادی پہلو ہے وہ ہے کہ جو آج آیت الکرسی کے حوالے سے ہمارے سامنے انشاءاللہ بتمام کمال آ جائے گا. اب ہم آغاز کر رہے ہیں. سب سے پہلی آیت جو ہے اس کا تعلق ہے انسان کے عمل سے. یوں سمجھئے کہ جیسے ایک انگوٹھی ہو اور اس میں کوئی نگینہ بہت بڑا خوبصورت یا کوئی ہیرا جڑا ہوا ہے، لیکن پھر دونوں طرف اس کے بازو ہوتے ہیں. اسی طرح آیت الکرسی ہے بڑا نگینہ یا بڑا ہیرا، اور اس کے دونوں اطراف میں، اس کے شروع میں اور اس کے بعد، اس سے پہلے اور اس کے بعد جو آیات ہیں ان کا تعلق عمل سے ہے. آیت الکرسی کا تعلق عقیدے سے ہے، ایمان سے ہے، نظریے سے ہے، فکر سے ہے، سوچ سے ہے. لیکن اس کے دو تقاضے جو ہیں عملی وہ ہے کہ جو آیت الکرسی سے ایک آیت قبل اور آیت الکرسی کے ایک بات والی آیت جو ہے اس کے اندر آتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، انفقوا مما رزقناکم، خرچ کر دو، کھپا دو، لگا دو، صرف کر دو ان سب چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہے. من قبل ان یاتی یوم، اس سے پہلے پہلے کہ وہ دن آ جائے
لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، جس دن کے نہ کوئی خرید و فروخت ممکن ہوگی، نہ کوئی دوستی مفید ہوگی، نہ کوئی سفارش فائدہ پہنچائے گی. والکافرون هم الظالمون، اور جو انکار کریں وہی ہے ظالم، وہی ہے مشرک. اب اس آیت میں پہلے تو میں چاہوں گا کہ آپ لفظ انفاق کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، اور یہ کہ یہ انفاق جو ہے، انفاق فی سبیل اللہ، یہ اس سورہ مبارکہ کا، سورہ بقرہ کا جو نصف ثانی ہے، یہ دو حصوں میں منقسم ہے. جن حضرات نے دورہ ترجمہ قرآن میرا سماعت فرمایا ہے، یا قرآن حکیم کی سورتوں کا جو باہمی ربط میرا ایک کتابچہ ہے، اس میں میں نے تفصیل بیان کی ہے کہ سورہ بقرہ کے دو حصے ہیں. نصف اول میں اصل خطاب ہے سابقہ امت مسلمہ یہود کے ساتھ، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل. نصف ثانی میں سارا خطاب ہے موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اس لیے میں نے ایک نام تجویز کیا ہے سورہ مبارکہ کا، سورۃ الامتین. یہ دو امتوں کی سورت ہے کہ اس کا نصف اول جو ہے اس کا تعلق جو ہے سابقہ امت مسلمہ سے ہے، جس کو معزول کیا گیا اور اس کی جگہ یہ نئی امت فائز کی گئی، اور اس کا جو حصہ ثانی ہے نصف ثانی، اس کا تعلق جو ہے وہ امت مسلمہ سے ہے، امت محمد سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو دوسرا حصہ ہے اس میں چار مضامین کی لڑیاں ہیں. دو ہیں احکام شریعت، چونکہ یہ پہلی ہے مدنی سورت، اور مدنی سورت کے اندر احکام آئے ہیں شریعت کے احکام. آپ کو مکی سورتوں میں وہ احکام نہیں ملتے. مکی سورت میں تو بنیادی بحثیں ہیں، ایمانیات کی بحثیں ہیں، فکری بحثیں ہیں، نظری بحثیں ہیں، لیکن یہ کہ اصل میں شریعت کا جو ڈھانچہ آتا ہے وہ تو ہے مدنی سورتوں میں، اور اس کا جو بلو پرنٹ ہے وہ سورہ بقرہ میں تیار ہوا ہے. پھر اس کی جو ہے تعمیر ہوتی ہے اور تکمیل جا کر ہوگی سورہ مائدہ پر. اس اعتبار سے اس میں شریعت، اب شریعت کی دو لڑیاں ہیں. شریعت کا ایک حصہ عبادات، چنانچہ یہاں روزے کے احکام آئے، حج کے احکام آئے، نماز کے بعد احکام آئے، یہ ہے عبادات. ایک ہے معاملات، وراثت کا معاملہ کیا ہو، شادی بیاہ کا معاملہ کیا ہو، طلاق کے معاملات کیا ہو، شراب اور جوئے کے بارے میں کیا حکم ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے جن کا تعلق انسان کی عملی زندگی معاملات سے ہے. تو دو لڑیاں تو یہ ہیں شریعت کی، عبادات اور معاملات. اور دو لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی. لیکن یہ جہاد فی سبیل اللہ جو ہے مدنی دور میں آ کر اب یوں سمجھیے کہ دو لڑیوں میں تقسیم ہو گیا ہے. قتال فی سبیل اللہ، اس لیے کہ ابھی مکی دور میں قتال نہیں تھا، اب جہاد نے شکل اختیار کی قتال کی، اب جنگ کا معاملہ ہے. قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جنگ کے لیے سامان حرب و ضرب کی ضرورت ہے، اسلحہ کی ضرورت ہے، رصد کی ضرورت ہے، لہذا اس میں مال چاہیے. جب تک کہ مالی ذرائع نہ ہوں آپ جنگ جو ہے اس کا آغاز نہیں کر سکتے. اس لیے اب یہاں پر جہاد فی سبیل اللہ کو دو واضح لڑیوں میں تقسیم کر دیا گیا، قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ. لیکن یہ جو چار لڑیاں ہیں یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک مضمون مکمل ہو جائے، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، بلکہ یہ چار لڑیاں ہیں جیسے کہ رسی کے اندر ہم بٹ دیتے ہیں رسی کو. آپ چار لڑیاں ہیں اس کو بٹ دیا آپ نے اور رسی بنا دی، نتیجہ کیا ہوگا کہ اب یہ جو ہے مسلسل نظر نہیں آئے گی کوئی لڑی. مثلا یہ کہ ایک اگر لال ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، تو اب آپ کو رنگ کٹوا نظر آئیں گے رسی کے اندر، لال ہے، پیلا ہے، نیلا ہے، ہرا ہے، پھر لال ہے، پھر نیلا ہے، پھر پیلا ہے، پھر ہرا ہے. اس طریقے سے یہ چار مضامین جو ہے یہ 19ویں رکوع سے لے کر اور 40ویں رکوع تک یہ چار مضامین کٹوا آپ کو ملتے ہیں، بظاہر کٹوا ہیں، لیکن اگر لڑیاں کھول دی جائیں تو گویا کہ ہر لڑی مسلسل ہے. ایک مضمون ہے انفاق فی سبیل اللہ کا، ایک مضمون ہے قتال فی سبیل اللہ کا، ایک مضمون ہے عبادات کا، ایک مضمون ہے معاملات کا. تو انفاق فی سبیل اللہ پر کئی مرتبہ اس سے پہلے، چونکہ وقت کم ہے میں اس میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، ابھی حال ہی میں نے اس کا درس دیا ہے جو میرا تسلسل کے ساتھ درس چل رہا ہے جو قرآن آڈیٹوریم ہے. ایک مرتبہ تو میں ختم کر چکا ہوں پھر قرآن کا درس وہاں، لیکن اب دوبارہ شروع ہوا ہے تو وہ اب اس مقام پر تھا، اسی کے حوالے سے میں نے یہاں کے لیے بھی اسی کا فیصلہ کیا.
تو میں نے تفصیل سے پھر اس میں لڑی کھول کر بتا دی کہ انفاق فی سبیل اللہ کے ضمن میں کون کون سی آیات آ چکی ہیں. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے آگے جا کر دو رکوعوں کے بعد پورے دو رکوع آئیں گے انفاق فی سبیل اللہ پر, جیسے قتال فی سبیل اللہ پر منفرد آیات بھی آئیں اور پھر دو رکوع آئے ہیں. آیت الکرسی سے پہلے والے دو رکوع ہیں وہ جو تالوت اور جالوت کی جنگ کے حوالے سے قتال فی سبیل اللہ پر پورے دو رکوع ہیں. تو اس طریقے سے یہاں پر بھی اب یہ آ رہا ہے انفاق کا معاملہ. انفاق جو ہے پہلے اس لفظ پر غور کیجئے, اگرچہ سورۃ المنافقون ہم نے یہاں پڑھی تھی کچھ عرصہ ہوا, اس وقت بھی اس پر بحث ہوئی تھی, لیکن پھر تازہ کیجئے. یہ تو در حقیقت کلّا انہا تذکرہ, ذہن کے اندر ان چیزوں کو تازہ کرتے رہنا چاہیے. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہر مرتبہ ہر محفل میں کچھ لوگ نئے بھی ہوتے ہیں. عام طور پر اس کے معنی ہم کرتے ہیں مال خرچ کرنا, اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا, لیکن اصلا یہ لفظ جو ہے اس سے بہت زیادہ وسعت کا حامل ہے. اس لیے کہ عرب جو ہے اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں دونوں چیزوں پر. مال خرچ ہو گیا نفقت الدراہم, درہم جیسے ہم کہتے ہیں کہ اب پیسے ختم ہو گئے, تو نفقت الدراہم پیسے ختم ہو گئے, درہم ختم ہو گئے. اور ایک ہے نفق الفرس, گھوڑا مر گیا. گویا کہ جان کا چلے جانا بھی انفاق ہے, نفق ہے. چنانچہ ایک بڑی پیاری حدیث ہے حضرت معاذ ابن جبل سے رضی اللہ تعالی عنہ کہ جس کے آخر میں آتا ہے, حضور فرماتے ہیں وما اسقل میزان عبد کدابۃ تنفق له فی سبیل اللہ, جو قیامت کے دن جب میزان نصب ہوگی اعمال تلیں گے, نیکیوں کا اعمال ادھر ہیں اور بدی کے ادھر ہیں, اہل ایمان کے, ظاہر بات ہے کفار کے اعمال کا وزن نہیں ہوگا, وہ تو سیدھے جہنم میں جائیں گے, لیکن جو ایمان کے دعوے دار ہیں اور جن کے دلوں میں کچھ ایمان کی رمق تھی ان کے اعمال جو ہیں ان کو تولا جائے. تو حضور فرماتے ہیں کہ نیکی کے پرڑے کو سب سے زیادہ بوجھل کرنے والی شے, سب سے وزنی شے جو اس میں پڑے گی, وہ چوپایا ہوگا جو کسی مجاہد فی سبیل اللہ نے جب جہاد اس پر سوار ہو کر کیا اور اس میں وہ چوپایا کام آ گیا. اب آپ کو معلوم ہے آپ گھوڑے کے اوپر سوار ہو کر جنگ میں حصہ لے رہے ہیں, تو تیر جیسے انسانوں کو لگ سکتا ہے گھوڑے کو بھی لگ سکتا ہے. جیسے انسان جو ہے وہ شہید ہو جائے گا تو گھوڑا بھی گویا کہ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے گا. تو فرمایا کہ جتنا اس گھوڑے کی شہادت جو ہو جائے گی اللہ کی راہ میں, کدابۃ تنفق له فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے اس کی جو سواری کام آ گئی اس سے جتنا وزن اس کی نیکی کے پرڑے کے اندر پڑے گا اور کسی شے سے نہیں پڑے گا. تو گویا کہ انفاق کے اب معنی ہو جائیں گے جو بھی کچھ اللہ نے تمہیں دیا کھپاؤ. تمہیں وقت دیا ہے, کچھ مہلت عمر ہے, 50-60-70 سال, اس کا اکثر حصہ لگاؤ اللہ کے دین کے لیے. اس لیے کہ فی سبیل اللہ کا لفظ آیا ہے, انفاق جو ہے اللہ کے راستے میں. انفقو مما رزقنا, جو کچھ ہم نے دیا ہے اور اس میں انسان کو جان دی ہے, مال دیا ہے, اولاد دی ہے, اولاد کو لگاؤ اللہ کے لیے, اللہ کے دین کے لیے. یہ تو تمہارا سب سے بڑا سرمایہ ہے, سب سے بڑا ایسٹ ہے. لیکن یہ کہ بعض لوگ جو ہیں خود تو اپنے خیال میں دین کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی اولاد کے بارے میں انہیں فکر اسی کی ہوتی ہے کہ دنیا بن جائے ان کی, وہ اچھا کیریئر ہو جائے, اچھی تعلیم ان کو حاصل ہو جائے, اچھی تنخواہ مل سکے, اس سے آگے کوئی سوچ نہیں. حالانکہ در حقیقت یہی معیار ہے کہ ان کے اصل کیا ویلیوز ہیں, اندر ان کے کس چیز کی اہمیت ہے. ورنہ یہ کہ سب سے بڑھ کر شے جو اللہ نے عطا کی انسان کو وہ اس کی اولاد ہے, اسے لگائے دین کے لیے. تو اے اہل ایمان, لگا دو, کھپا دو, صرف کر دو, خرچ کر دو. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم, اس سے پہلے پہلے کہ وہ دن آ جائے. اب یہاں تذکرہ ہو رہا ہے قیامت کے دن کا, اور اس کے لیے تین کیٹیگوریکل نفیاں آ رہی ہیں. وہ دن یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ, جس دن نہ تو کوئی خرید و فروخت ہو سکے گی, نہ کوئی دوستی مفید ہوگی, نہ کوئی شفاعت فائدہ پہنچائے گی. یہ جو کیٹیگوریکل ڈینائل سے اچھی طرح نوٹ کر لیجئے, اس لیے کہ اگلی آیت آیت الکرسی میں ایک ایکسیپشن بھی اس میں آئے گی. شفاعت جو ہے اس کی ایک شکل ہوگی اور وہ جائز ہوگی, لیکن ابھی جو ہے کیٹیگوریکل ڈینائل جو ہے اسے ذہن میں رکھ لیجئے. اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اس سے بھی زیادہ سخت کیٹیگوریکل ڈینائل جو ہے ان چیزوں کا دو مرتبہ سورہ بقرہ میں پہلے آ چکا ہے, ایک اس کے چھٹے رکوع میں اور ایک پندرہ رکوع میں. وَاتَّقُوا يَوْمًا
لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا ينفعها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون لا يقبل منها شفاعة واتقوا يوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. ڈرو اس دن سے، قیامت کا دن جب آئے گا نہ کوئی جان کسی دوسری جان کے کام آ سکے گی، نہ کسی کی جانب سے کوئی سفارش قبول ہوگی، نہ کسی سے کوئی فدیہ لیا جائے گا اور نہ کسی کی کوئی مدد ہو سکے گی. یہ ہے قیامت کا دن. پھر پندرہویں رکوع میں پھر آیا یہی چار چیزیں، صرف اس فرق کے ساتھ کہ یہاں جو نمبر دو پر ہے اسے وہاں نمبر تین پر لے گئے اور جو نمبر تین پر ہے اسے نمبر دو پر لے آئے. بس صرف اتنا سا ترتیب کا فرق کیا ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ. اب شفاعت کا ذکر نمبر تین پر آ گیا، وہاں نمبر دو پر تھا. کوئی شفاعت مفید نہیں ہوگی، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، نہ اس کو مدد ملے گی. تو تین مرتبہ سورہ بقرہ میں آ گیا، یہ تیسری مرتبہ جو ہم پڑھ رہے ہیں. وَاتَّقُوا يَوْمًا، فرمایا من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ، یعنی قیامت کے دن کام آنے والی شے انسان کے اپنے اعمال ہوں گے، اصل شے جس پر کہ فیصلہ ہوگا. اگرچہ فیصلہ کن شے آخری اللہ کی رحمت ہوگی. چنانچہ حدیث میں آیا ہے کہ کوئی شخص محض اپنے افعال کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. اور جب کسی صحابی نے حضور سے پوچھ لیا، بڑی ہمت کی، جرأت سے کام لیا کہ کیا حضور آپ بھی، کیونکہ وہی لفظ میں دوبارہ استعمال کر رہا ہوں، کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ، کہ حضور کا یہ جملہ جو تھا اتنا یوں سمجھیے کہ واضح تھا اور اتنا ہماگیر تھا کہ آپ نے فرمایا کوئی شخص نہیں جا سکے گا جنت میں محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جب تک کہ اللہ کی رحمت دستگیری نہ فرمائے. تو اب اس میں ایک سوال پیدا ہو گیا، کیا حضور آپ بھی؟ فرمایا ہاں میں بھی، الا ان یتغمدنی ربی برحمتہ، جب تک کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. تو یہ سمجھ لیجئے، آخری شے تو رحمت خداوندی ہے، بنیادی شے اعمال ہے. یہ رحمت بھی اعمال پر آتی ہے، آپ نے اپنی سی محنت کی ہے، آپ نے اپنی سی کوشش کر لی ہے، چلیے پھر بھی آپ یہ ایک سمجھیے کہ ایک مارک ہے، ریکوائرڈ ایک معیار، اس تک نہیں پہنچ سکے، لیکن آپ نے اپنی سی کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ کنڈون کر دے گا، تلافی کر دے گا، اپنی رحمت سے جو ہے اس کی تلافی کر دے گا، یہ دوسری بات. لیکن آپ عمل سے، بالکل عمل سے، یہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ، اسی طرح اللہ کی رحمت کا بہانہ بنا کر یا رسول اللہ کی شفاعت کا بہانہ بنا کر انسان جو ہے اپنے آپ کو عمل سے فارغ کر لے، تو پھر نہ وہ شفاعت مفید ہوگی اور نہ ہی وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ دستگیری فرمائے گی. تو اصل شے اعمال، جیسے کہ سورۃ النجم میں فرمایا لیس للانسان الا ما سعى وان سعیہ سوف یرى، نہیں ہے کسی انسان کے لیے مگر وہی کچھ جس کے لیے اس نے محنت کی ہے، کوشش کی ہے. ہاں اس کی کوشش اس کے سامنے رکھ دی جائے گی، وہ اپنی کوشش کو اپنے سامنے موجود پائے گا. سوف یرى، دکھا دیا جائے گا یہ تمہاری کوشش. تو یہ ہے تیسرا مقام سورہ بقرہ میں جس میں کہ شفاعت کی بھی کیٹیگوریکل ڈینائل ہے. ایک بات اور نوٹ کر لیجئے کہ یہ تو قیامت کے دن کا ذکر ہے، ایک چھوٹی قیامت وہ ہے جو میری اور آپ کی موت ہے، جو میرے اور آپ کے سر پر منڈلا رہی ہے، پتہ نہیں کب آ جائے، جھپٹا مار لے، جیسے کوئی چیل ہو یا کوئی اور جانور ہے سر کے اوپر منڈلا رہا ہے، پتہ نہیں کب وہ جھپٹا مارے. اسی طرح موت جو ہے وہ تو در حقیقت ہر انسان کے سر پر گویا کہ ہر وقت ہر آن منڈلا رہی. اس کو حضور نے فرمایا کہ یہ بھی ایک چھوٹی قیامت ہے. مم ماتا فقد قامت قیامتہ، جو شخص مر گیا اس کی قیامت تو آ گئی، یعنی اس لیے کہ اب وہ مہلت عمل تو ختم، اب اعمال اور کوئی نیکی کی قسم کرنے کی جو اس کے لیے کوئی امکان تھا وہ ختم ہو گیا، لہذا اس کی قیامت آ گئی. تو گویا کہ یہ قیامت صغرا ہے موت. یہی وجہ ہے کہ یہ مضمون جب سورہ منافقون میں آیا ہے تو وہاں وہ موت کا نقشہ کھینچا گیا، انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین. خرچ کر دو، لگا دو، کھپا دو اللہ کی راہ میں،
ان سب چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں، اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کے سرحانے اس کی موت آ کر کھڑی ہو، اور اس وقت وہ کہے گا پروردگار ذرا سی مہلت دے دے، تھوڑا سا مؤخر کر دے اس موت کو، تو میں سب کچھ تیری راہ میں لٹا دوں گا، دے دوں گا، خرچ کر دوں گا، نیک ہو جاؤں گا۔ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، نوٹ کر لو کہ جب کسی کی اجل وہ آ جائے گی معین، پھر اللہ مؤخر نہیں کرے گا، ہرگز نہیں کرے گا۔ لام نون کے ساتھ جو نفی ہوتی ہے وہ بڑے تاکید کے، لَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا، کسی کا مؤخر نہیں کرے گا، وہ وقت جب آ گیا تو آ گیا۔ تو یہاں پر جو ہے وہ قیامت کبریٰ، اور اس جگہ سورہ منافقون میں یہی مضمون قیامت صغرا یعنی موت کے حوالے سے۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون، اور انکار کرنے والے ہی تو ظالم ہیں۔ یہاں بھی دونوں لفظوں کے معنی سمجھیے، ہم کافر سمجھتے ہیں اس کو کہ جو اللہ کو نہیں مانتا یا رسول کو نہیں مانتا، یہاں کافر سے مراد وہ نہیں ہے، جو اس حکم سے سرتابی کر رہا ہے وہ کافر۔ وہ جو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ بتوں سے تجھ کو امید ہے، خدا سے نہ امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ اگر تمہاری ساری امیدیں جو ہے ما سوا اللہ کے ساتھ وابستہ ہو گئی ہیں، اور اللہ کے ساتھ تمہارا نہ توکل ہے نہ راضی برضائے رب ہونے کا رشتہ ہے، تو یہی تو کفر ہے۔ ایک بزرگ تھے سلسلہ نقشبندیہ کے، سائیں عبد الرزاق، وہ ایک اور ہی ڈیفینیشن بتایا کرتے تھے کفر کی، جو دم غافل سو دم کافر، جو بھی انسان کا سانس جو ہے غفلت کی حالت میں نکلتا ہے، اسے اللہ یاد نہیں ہے، وہ گویا کہ ایک طرح کے کفر کی حالت میں ہے، جو دم غافل سو دم کافر۔ تو یہاں کفر سے وہ مراد ہے، جیسے کہ سورہ آل عمران میں آتا ہے حج کے ضمن میں، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ جو شخص بھی استطاعت رکھتا ہو سفر کی وہ اس کے گھر کا حج کرے، اور جو کفر کرے گا، اب یہاں کفر سے مراد کیا ہے، جو حج نہیں کرے گا، جو استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہیں کرتا، وہ گویا کہ ایک طرح کے کفر میں ملوث ہے، چاہے وہ کافر نہیں شمار ہو رہا ہے معاشرے کے اندر، وہ مسلمان ہی سمجھا جا رہا ہے، اور آپ کے سینسس میں بھی اس کا مذہب اسلام درج ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمانوں کا لیڈر بھی ہو، رہنما بھی ہو، لیکن یہ کہ در حقیقت، حقیقت کے اعتبار سے، اپنی باطن کے اعتبار سے وہ کفر پر قائم ہے۔ تو یہاں مراد وہ ہے کہ اگر تم اپنے مال سینت سینت کر رکھ رہے ہو اللہ کے دین کے غلبے کی جدوجہد کے لیے، اللہ کے پیغام کو عام کرنے کے لیے خرچ کرنے کو تیار نہیں ہو، تو جان لو کہ یہی حقیقی کفر ہے۔ جیسے سورہ مائدہ میں آگے چل کر آئے گا، من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون، جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں۔ تو کافر وہی، پھر میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے کفر کسے سمجھا ہوا ہے، قرآن کسے کہہ رہا ہے، وہ ایک کفر کی قانونی شکل ہے جس نے انکار کیا حضور کی رسالت کا، یا انکار کیا قرآن کا، یا جو بھی اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو بھی مانتا ہے، وہ دوسری بات ہے، لیکن یہ کہ یہ مسلمان کافر، یہ قانوناً تو مسلمان حقیقت میں کافر، جس کی سب سے بڑی مثال منافق ہے، منافق کون ہوتا ہے، حقیقت میں کافر، قانوناً اور ظاہری اعتبار سے مسلمان۔ دوسرا لفظ ہے ظالم، ظالم کا لفظ جو آیا یہاں پر، ون کافرون ہم الظالمون، تو ظالم یہاں مشرک کے معنی میں ہے، اس لیے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ جب سورہ انعام کی آیت نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ایک سوال کیا، ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون، ایک موحد ہے اور ایک مشرک ہے، دلی اطمینان کا زیادہ حقدار کون ہے بتاؤ تم؟ پھر اس کا جواب خود دیا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں کسی ظلم کی آمیزش نہ ہونے دیں، وہی ہیں کہ جن کے لیے امن ہے اور وہی ہے ہدایت پر۔ تو صحابہ گھبرا گئے کہ حضور کون شخص ہوگا کہ جو کوئی بھی ظلم نہ کرتا، کوئی چھوٹا موٹا ظلم ہے، اپنی جان پر ظلم کر لیا ہے، کسی کے بارے میں کوئی بات ایسی کہہ دی ہے کہ جو ناحق تھی، کون بچے گا؟ اگر تو شرط یہی ہے کہ لم یلبسوا ایمانہم بظلم، جنہوں نے اپنے ظلم، اپنے ایمان میں ظلم کا کوئی شائبہ شامل نہ ہونے دیا ہو، تو اس معیار پر کون پورا اترے گا؟ تو حضور نے فرمایا کہ یہاں ظلم سے مراد شرک ہے، کہ جو ایمان لائے اور مشرک نہیں ہے، شرک سے اپنے آپ کو پاک کر لیا۔ چنانچہ پھر آپ نے آیت پڑھی
یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا تیسرا درج ہے، سورہ لقمان کا رکوع، دوسرا رکوع جو ہے تو یہ اس کا تیسرا درس ہے ہمارے منتخب نصاب کا. اس میں فرمایا گیا ان الشرک لظلم عظیم، سب سے بڑا ظلم جو ہے وہ شرک ہے. تو یہاں بھی سمجھیے والکافرون ہم الظالمون، یہی لوگ کے جو مال کا بخل کر رہے ہیں، سینک سینک کر رکھ رہے ہیں، اللہ کی راہ میں صرف کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہیں، یہی کافر ہیں اور یہی مشرک ہیں. اس لیے کہ ان کا معبود مال ہے، مال کی محبت ہے جو اللہ کی محبت سے بڑھ گئی ہے. اس لیے معبود کون ہوا؟ جیسے کہ حضور نے فرمایا تعس عبد الدینار و عبد الدرہم، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. اب یہ درہم و دینار کا بندہ کون ہوتا ہے؟ درہم و دینار کو کسی نے پوجا تو نہیں ہے، کوئی نقدی سامنے رکھ کر کسی نے سجدہ تو نہیں کیا ہے. درہم و دینار کا بندہ کون ہے؟ جس کو درہم و دینار سے اتنی محبت ہے کہ وہ اللہ کے احکام کو پیچھے ڈال سکتا ہے درہم کے لیے دینار کے لیے. جو شخص دولت کے حصول کے لیے اللہ کے احکام کو، اس کی شریعت کے احکام کو توڑ سکتا ہے، اس کا معبود دولت ہے، اللہ نہیں ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ہندو جو ہے اس کے خیال میں لکشمی بائی ہے ایک دیوی دولت کی، کہ جس پر اس کی کرپا ہو جائے اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے، تو وہ لکشمی بائی کو پوجتے ہیں. کیوں پوجتے ہیں؟ تاکہ اس کی نظر کرم سے ہمیں دولت مل جائے. ہم نے کہا لکشمی بائی کو ہٹاؤ جی، سیدھے دولت کو کیوں نہ پوجو؟ بس بیچ کا واسطہ ہم نے نکالا ہے. باقی یہ کہ وہ بھی لکشمی بائی کو پوجتا ہے اگر دیوی کو، تو دولت کے لیے پوجتا ہے. اگر ہم نے دولت کو پوجا ہے تو گویا کہ ہمارا معبود تو دولت ہے. تیس عبد الدینار و عبد الدرہم، جو لوگ اس انفاق فی سبیل اللہ سے رکے رہتے ہیں مال کی محبت کی وجہ سے. جیسے کہ سورہ توبہ کی آیت ہے، بہت مرتبہ میں نے سنائی ہے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، قوم الفاسقین. اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ سن لو لوگوں، اگر ہو تمہیں تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر اور تمہارے رشتہ دار اور تمہارے وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کما کر جمع کیے اور تمہارے وہ کاروبار جن کے کساد کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے مندہ نہ ہو جائے اور تمہاری وہ بلڈنگیں جو تمہیں بڑی پسند ہیں، محبوب ہیں، بڑے چاؤ اور لاڈ کے ساتھ ان کو بنایا ہے اور سنوارا ہے اور آرکیٹیکچرل ٹچز اس کو دیے ہیں، خوبصورت بنایا ہے، اگر یہ چیزیں محبوب تر ہیں، احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ، اگر یہ زیادہ محبوب ہیں اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اللہ کی راہ میں جہاد سے، فتربصوا، تو جاؤ انتظار کرو، وہاں دفع ہو جاؤ، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ اپنا آخری فیصلہ سنا دے، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. یعنی زبردستی ہدایت دینا اللہ کی سنت نہیں ہے. وہ تو جو ہدایت کا طالب ہوگا، جو اس کے لیے کوئی بھاگ دوڑ کرے گا، جو اس کے لیے کوئی قربانیاں دے گا، اس کو ہدایت ملتی ہے. یہ دولت ایسی نہیں ہے کہ ایسے ہی بانٹ دی جائے، بلکہ یہ تو طالب کو ملتی ہے جو اس کے طلب کا حق ادا کرے. اب یہ تو ہو گیا عملی معاملہ، جیسا کہ میں نے عرض کیا آیت الکرسی کی دونوں طرف، اس سے پہلے اور بعد میں عمل کا رخ آیا ہے. اب آئی ہے وہ آیت، یہ میں نے چونکہ یہاں کتابچہ تقسیم کرا دیا ہے آپ کو، یہ تقریباً شاید 30 سال پرانی میری تقریر تھی کہ جو میں نے ریڈیو پر کی تھی، اس کو شائع کیا تھا، اور اتفاق سے کبھی کبھی وقت ہوتا ہے ایسا، میری تحریریں بہت کم ہیں، لیکن یہ ایک نہایت جامع تحریر تھی جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک وقت میں قلم سے نکل گئی، اور وہ مجھے خود بھی بہت پسند ہے. تو ذرا اس میں ثقیل اصطلاحات آئی ہیں فلسفے کی اور علم کلام کی، تو میں اس وقت جو بھی بیان کروں گا آپ اسے یوں سمجھیے کہ وہ ایک طرح سے اس کی تسہیل ہے، باقی اس کا مطالعہ آپ جا کے کیجیے گا ضرور، اس لیے کہ یہ علم قرآن کا سب سے بڑا خزانہ ہے. اس کے بالکل سرور کے اوپر وہ حدیث درج ہے کہ حضور نے ایک مرتبہ حضرت ابی ابن کعب سے پوچھا کہ ابی ذرا یہ بتاؤ تمہارے نزدیک قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت کون سی ہے. اب یہ ابی ابن کعب وہ ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا اعلمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل واقرأہم ابی ابن کعب. قرآن مجید کے احکام شریعت کو تو سب سے زیادہ جاننے والا ہے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن قرآن کا سب سے بڑا عالم جو ہے
وہ عبی ابن کعب ہے. وہ عبی ابن کعب سے پوچھا کہ تمہیں معلوم ہے قرآن کی عظیم ترین آیت کون سی ہے؟ اب جو صحابہ کا عام انداز تھا ان کا اللہ و رسول و عالم, وہ ہمیشہ ایسا کرتے تھے کہ حضور سوال کرتے تھے تو جواب نہیں دیتے تھے, کہ یہ بے ادبی بھی ہو جاتی ہے. جیسے چلبلے قسم کے شاگرد ہوتے ہیں وہ بڑی تیزی سے کہیں گے تاکہ استاد ہمارا لوہا مان لے کہ واقعی بڑا ذہین ہے, بلکہ بعض چلبلے شاگرد تو استادوں کو پڑھانا چاہتے ہیں. صحابہ کا انداز بالکل مختلف تھا. اللہ و رسول و عالم, ہم تو آپ سے علم کے حصول کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے, آپ فرمائیے. لیکن پھر دوبارہ پلٹ کر اگر حضور پوچھتے تھے پھر جواب دیتے تھے. تو حضور نے جب دوبارہ پوچھا کہ نہیں, اے عبی ابن کعب, میں تم سے جاننا چاہتا ہوں تمہارے نزدیک قرآن مجید کی عظیم ترین آیت کون سی ہے, تب انہوں نے جب آیت الکرسی کا حوالہ دیا تو حضور نے ان کے سینے کو ٹھونکا, آپ نے شاباش کی تھپکی دی, شاباش, اے ابو المنذر تمہیں یہ علم راس آئے, تمہارے لیے مبارک ہو کہ تم نے واقعتاً قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت کو سمجھ لیا کہ کون سی آیت عظیم تر ہے. اور بعض احادیث میں آئے گا کہ قرآن مجید کی سورتوں میں سب سے عظیم سورۃ الاخلاص, چار آیتوں میں توحید کا سمندر بند ہے, اور آیتوں میں سب سے بڑی آیت, سب سے عظیم آیت, آیت الکرسی, جس میں کہ توحید خداوندی کا بحر زخار ہے جو تقریباً 10 جملوں کے اندر بند کر دیا گیا ہے. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, الہ نہیں. اب یہ وہی بات ہے لا الہ الا اللہ جو ہمارے کلمہ طیبہ کا اور کلمہ شہادت کا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, مفہوم وہی ہے. لیکن ذرا اب یہاں غور کیجئے, یہاں ایک تو لفظ الہ اور ایک لفظ اللہ, ان دونوں کو سمجھ لیں. اللہ کے بارے میں دو آراء ہیں جو ذرا صوفی منش قسم کے علماء اور مفسرین ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ جو ہے وہ اللہ کا اسم ذات ہے, یہ اسم مشتق نہیں ہے, اسم جامد ہے. جیسے کسی شہر کا نام لاہور, لاہور بس نام ہے, اب یہ کس لفظ سے نکلا ہے, اس کا مادہ کیا ہے, اس کی تحقیق نہیں ہو سکتی, تو نام ہے. یثرب کا نام یثرب ہے, کیوں ہے, اب اس کی کوئی وجہ نہیں, بس وہ یہ نام ہے. تو اس کی آپ کو کسی نحوی اور صرفی جو ہے بحث میں جانے کا مسئلہ نہیں ہوتا, وہ نام ہے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کا اسم ذات اللہ ہے, یہ کسی اور لفظ سے نکلا ہوا نہیں. جیسے اللہ کے باقی سارے نام جو ہیں وہ صفاتی نام ہے, صفت ہے قادر, القادر اللہ کا نام ہو گیا, علیم, جب یہ تنوین آتی ہے آخر میں تو یہ نکرہ ہے, جاننے والا صاحب علم, العلیم, اب تنوین اڑ جائے گی, الف لام لگ گیا ہے, اب یہ اللہ کا نام ہو گیا. تو تمام جو 99 نام ہیں وہ سب کے سب در حقیقت اللہ کے صفاتی نام ہیں, لیکن اس کے بارے میں رائے یہ ہے کہ یہ صفاتی نہیں ہے بلکہ ذاتی نام ہے, اس میں ذات ہے. دوسری رائے یہ ہے, جو لوگ نحوی ہیں, گرامر سے جن کو زیادہ شغف ہے, ان کے نزدیک یہ در حقیقت یہ بھی صفاتی نام ہے اللہ کا, اللہ کا اس میں ذات کوئی نہیں ہے. اس میں اعظم ہے ایک, وہ میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا, لیکن اللہ کا اس میں ذات کوئی نہیں. یہ بھی الہ پر الف لام داخل ہوا ہے, الالہ, الہ معبود, الہ کوئی الہ, الالہ یہ ہو گیا اللہ کا نام. الالہ میں سے یہ دو لاموں کے درمیان سے ایک الف جو ہے یہ جو ہے ساقط ہو گیا اللہ, تو یہ الالہ کی شکل ہے کہ جو اللہ بن گیا. میرے نزدیک یہی درست معاملہ ہے, اور یہ الہ پر الف لام داخل ہو کر اللہ تعالیٰ کا یہ نام بنا ہے. اب الہ کسے کہتے ہیں؟ واقعہ یہ ہے کہ یہ بھی قرآن مجید نے جو بھی الفاظ چنے ہیں, اور عربوں نے اور اس سے پہلے انہوں نے انتخاب کیا ہوا تھا, آخر الہ کا اور اللہ کا لفظ ان کے یہاں موجود تھا, آلہا اللہ, یہ سب تھے. یہ لفظ اتنا جامع ہے کہ اس کے تین مفاہیم ہیں بنیادی اس مادے کے, الف لام ہا, علیہ یا الہ یا ولہ یا الہ, واو بھی چونکہ الف ہی کی بدلی ہوئی شکل ہوتی ہے, حروف علت کہلاتے ہیں, الف اور واو اور یہ ایک دوسرے میں تبدیل ہوتے ہیں. ایک تو الہ یا الہ کہتے ہیں اس کو کہ کوئی اپنی ضرورت کے لیے, اپنی تکلیف میں مدد کے لیے جس کی طرف رجوع کرتا ہے وہ اس کا الہ ہے. علیہ الفصیل و الہ امہ ہی, آپ نے گائے باندھی ہوئی ہے, اس کے تھنوں میں دودھ بھی ہے, ادھر بچڑا آپ نے باندھا ہوا ہے, وہ بھوکا بھی ہے اور وہ دودھ پینا چاہتا ہے لیکن بندھا ہوا ہے,
اگر کہیں وہ کھل گیا تو جیسے دوڑ کر جائے گا تیر کی طرح سیدھا وہ اپنی ماں کی تھنوں پہ جا کر سمٹ جائے گا. یہ ہے الہ یا الہ الہ الفصیل و الہ امہ ہی. وہ جو چھوٹا ہوا تھا اور دور کیا ہوا تھا بچہ وہ اپنی ماں کی طرف نپٹ کر گیا ہے. تو یہ ہے اپنی ضرورت کے لیے، احتیاج کے لیے، تکلیف کو دور کرنے کے لیے اور رزق کے لیے، روزی رسانی کے لیے، جدھر بھی انسان رجوع کرتا ہے، جس سے دعا کرتا ہے، جس سے مدد چاہتا ہے، وہی اس کا معبود ہے، وہی اس کا الہ ہے. یہ ہے عوام کا تصور الہ. عام آدمی اسی معنی میں الہ کو مانتا ہے، بھائی اپنی ضرورتیں ہیں، اپنی کوئی مصیبت ہے، کوئی بیماری ہے اس میں پکار رہا ہے، کوئی اور مقدمہ آ گیا ہے تو اب بہت خشوع و خضوع سے دعائیں کر رہا ہے، اور کوئی معاملات آ گئے ہیں تو ضرورت میں، تکلیف میں، مصیبت میں، کسی حاجت کے لیے، احتیاج کی پورا اور رزق کے لیے جس کو پکارا جائے گا وہ الہ ہے. دوسرا تصور ہے وہ ہستی کہ جس کی کنہ کو انسان سمجھ نہ سکے سوائے تحیر کے اور کچھ ہاتھ نہ آئے، یہ بھی الہ ولہ آتا ہے. اور اس معنی میں یہ ہے فلاسفہ کا تصور الہ، کہ اللہ وہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہاں ہے کوئی ہستی، لازمن ہے کوئی خالق ہے اس کائنات، کیسا ہے یہ ہم نہیں جانتے. دور بینان بارگاہ الست جز پے این بردان کے ہست. یہ جو دور تک دیکھنے والے ہیں بارگاہ الست میں، یعنی اللہ تعالی کی معرفت میں جن کو بہت دور تک رسائی حاصل ہے، وہ اس کے سوا کچھ نہیں کہتے کہ ہے، ہے ضرور، باقی کیسا ہے. کیا ہوا؟ اس کی میں مثال دیا کرتا ہوں کہ جیسے کیا مسئلہ ہے آج پھر نکل گیا. جیسے کوئی شخص نابینا ہے اور کوئی بڑی فصیل ہے دیوار، اب وہ جا کر اس کو ٹٹولتا ہے کہ ہاں دیوار تو ہے لیکن یہ دیوار کتنی اونچی ہے، کتنی لمبی ہے، کیسی ہے، اس کی رنگت کیا ہے، کوئی سفیدی ہے اس پر یا لال رنگ ہے، کچھ نہیں پتا. ہے ضرور دیوار تو ہے. اسی طریقے سے ایک شخص جب غور کرتا ہے فلسفیانہ سطح پر تو اس نتیجے پر تو پہنچ جاتا کہ ہے، لیکن اس کے آگے کیسا ہے، اس کی شکل و صورت کیا ہے، یہاں تک کہ اس کی صفات تک کے بارے میں سوائے تحیر کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا. دور بینان بارگاہ الست جز پے این بردہند کے ہست ہے صحیح. اور اسی کو انگریزی میں کہتے ہیں فلسفی میں کہ دس یونیورس از اے کانسیپٹ، گاڈ از اے پرسیپٹ. پرسیپشن یہ ہوتی ہے، پرسیپشن آپ نے چھو کر معلوم کر دیا، یہ آپ کی پرسیپشن ہے. کانسیپٹ یہ ہوتا ہے کسی شے کا پورا تصور آپ کے ذہن میں آ جائے، یہ دیوار کتنی اونچی ہے، کتنی لمبی ہے، کتنی چوڑی ہے، کیسے بنی ہوئی ہے، کس چیز کی ہے، یہ سیمنٹ کے بلاکس کی ہے یا اینٹوں کی ہے، کس چیز کی ہے، رنگ کیا ہے، یہ سارا کانسیپٹ جب آ گیا تو اس کو کہیں گے کانسیپٹ. کسی شے کا پورا تصور آپ کی گرفت میں آ جائے، اللہ کا کوئی تصور انسان کی گرفت میں نہیں آ سکتا. لہذا کانسیپٹ نہیں ہے اللہ. اس کائنات کا جو علم ہمیں حاصل ہوتا ہے اپنے حواس خمسہ کے ذریعے سے، اس سے ہم کانسیپٹ تک پہنچتے ہیں، لیکن اللہ کی ذات میں پرسیپشن تو ہے، پرسیپٹ ہے گاڈ، کہ آدمی جانتا ہے کہ ہے. دور بینان بارگاہ الست جو اس پہ ہی نہ برد اند کے ہست. تیسرا لیول جو ہے اس الہ کا وہ ہے کہ جو کسی کا محبوب حقیقی ہے، مطلوب حقیقی ہے، مقصود اصلی ہے، وہی اس کا الہ ہے. یہ صوفیہ کا تصور الہ ہے. لا محبوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، یہ سب سے اونچا مقام ہے. یہ توحید ہے، عملی توحید. اور جو میں نے آج عرض کیا تھا کہ سورہ مبارکہ کا جو 21واں رکوع ہے، وہ 20واں رکوع، وہ در حقیقت اس فلسفے پر ہے. یہ در حقیقت توحید کا بنیادی فلسفہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی انسان کا محبوب اور مطلوب اور مقصود بن کر رہ جائے. کوئی اور شے مطلوب اور مقصود اور محبوب ہونے کے درجے میں اللہ کے برابر نہ ہو، اللہ کے پاس نہ ہو. ہر شے نیچے، محبوب ہو، اولاد سے بھی محبت ہو، کوئی حرج نہیں،
لیکن اللہ کی محبت سے نیچے جو بھی شے ہے، حب الوطن من الایمان، وطن کی محبت بھی جائز ہے، اللہ کی محبت سے نیچے. لا محبوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، یہ بھی گویا کہ اس مادے کے اندر بنیادی اس کے مفاہیم میں شامل ہے. تو ان تینوں تصور، عوام کا تصور معبود، روزی رساں، حاجت روا، مشکل کشا، صوفیہ کا لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، اور فلسفیوں کا کہ ہے کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں، چرخ کو کب یہ سلیقہ ہے ستمگاری میں، کوئی تو ہے، بس یہ ہے ہست، بس اس سے آگے ہم کچھ نہیں جانتے. لا الہ الا اللہ، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہستی ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. الحی القیوم، وہ زندہ و جاوید ہے، از خود زندہ ہے، اور باقی جو بھی ہے ما سوا اللہ اس کو تھام کر رکھنے والا ہے. یہ دو جو اسماء ہیں اللہ تعالیٰ کے، ان کے بارے میں یہ حدیث آپ کو اس کتابچے میں مل جائے گی کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا ایک اسم اعظم ہے کہ اس کے حوالے سے جب کوئی دعا کی جاتی ہے تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے، لیکن حضور نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کون سا ہے. نشاندہی کر دی، وہ قرآن کی تین صورتوں میں ہے، سورہ بقرہ میں ہے، سورہ آل عمران میں ہے، اور سورہ طہٰ میں ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے رمضان میں لیلۃ القدر ہے، یہ اور وہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تعین کے ساتھ نہیں بتایا، البتہ یہ کہ رمضان میں ہے، تلاش کرو، پورے رمضان کی راتیں جا کر گزارو، اگر تمہیں معلوم ہو لیلۃ القدر کتنی قیمتی ہے تو اس کے لیے 30 راتیں جاگنا کوئی بڑی بات تو نہیں، جبکہ وہ 1000 سال سے افضل ہے. اچھا یہ نہیں تو چلو 10 دن آخری عشرے میں تلاش کرو، چلو اور کمی کر دیتے ہیں، آخری عشرے کے جو تاک راتیں ہیں اس میں تلاش کرو. لیکن یہ تعین سے نہیں بتایا، لیکن یہ کہ کچھ ایسے اشارے 27ویں شب کے بارے میں گمان غالب ہے لوگوں کو، لیکن حضور نے نہیں بتایا صراحت کے ساتھ. بالکل وہی معاملہ یہاں ہے کہ حضور نے یہ فرما دیا کہ اس میں اعظم ایک ہے اللہ کا، جس کے حوالے سے جو دعا کی جائے گی لازماً قبول ہوگی، اور وہ تین صورتوں میں. اب اس کی تحقیق کی ہے تو وہ یہ نام ہے، یہ دو الفاظ، دو نام اللہ کے اس طرح جڑ کر بریکٹ کی حیثیت سے سورہ بقرہ میں ہے، وہ تو ہم پڑھ رہے ہیں اس وقت، سورہ آل عمران کی پہلی ہی آیت میں ہے، دوسری آیت میں. پہلی آیت تو الف لام میم حروف مقطعات پر مشتمل ہے، لیکن دوسری آیت میں یہ دونوں ہیں، اور پھر سورہ طہٰ میں الحی القیوم. اس الحی اور القیوم میں ایک تو بات یہ نوٹ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی چونکہ صفات کے بارے میں یہاں توحید صفاتی کا بیان اب تفصیل سے ہوگا، تو دیکھیے ہماری ایک مجبوری ہے، کمزوری ہے، ہماری ایک محدودیت ہے، لمیٹیشن ہے. ہماری زبان میں وہی الفاظ بطور صفت استعمال ہوتے ہیں مخلوق کے لیے بھی، انسانوں کے لیے بھی، اور اللہ کے لیے بھی. اللہ بھی عالم ہے، بندے بھی عالم ہوتے ہیں، علامہ بھی ہوتے ہیں. علام الغیوب وہ ہے، تو علامے تو یہاں بے شمار ہیں، بلکہ سیالکوٹ تو ایک ایسا شہر ہے وہاں سے جو نکلتا ہے علامہ ہوتا ہے، بہت سے جگہ ایسے بھی ہیں. بہرحال علامہ ایک ڈگری بھی تھی، بھاولپور یونیورسٹی جب ہوتی تھی، اسلامی یونیورسٹی، ابھی جبکہ وہ پرانا دور تھا، اب تو خیر نہیں ہے، تو وہاں علامہ ڈگری تھی، وہاں سے جس کو ڈگری مل گئی وہ علامہ ہے. ہمارے علامہ شبیر احمد بخاری جو ہیں، جو ندائے خلافت میں ان کی نظمیں اور نعتیں شائع ہوتی رہتی ہیں، وہ علامہ اس اعتبار سے ہیں کہ بھاولپور کی جو جامعہ عباسیہ کہلاتی تھی وہ یونیورسٹی، تو اس کی ڈگری تھی علامہ. لیکن یہ کہ تین چیزوں کا ذہن میں اپنے پوری طریقے سے استحضار رکھیے، جب کوئی صفت اللہ کے لیے استعمال ہوگی تو اس میں تین چیزیں ہوں گی، اور جب وہی صفت بندوں کے لیے یا مخلوق میں سے کسی کے لیے ہوگی تو ان تین کے برعکس چیزیں ہوں گی. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کی ذات بھی اپنی ہے، کسی اور نے نہیں بنائی ہے، اسی طرح اس کی صفات بھی ذاتی ہیں، کسی اور کی عطا کردہ نہیں ہے، نمبر ایک. جبکہ جملہ مخلوقات میں جو بھی صفات ہیں وہ اللہ کی عطا کردہ ہیں، ان کا وجود بھی اللہ کا عطا کردہ ہے، ان کی صفات بھی اللہ کی عطا کردہ ہیں. نمبر دو، اللہ کی ذات لا متناہی، اسی طرح اس کی صفات بھی لا متناہی، اینڈ لیس، لمٹ لیس، ہر شے کا جاننے والا، ہر شے پر قادر. یہ اب ہمارے پاس ہر کے سوا کوئی اور لفظ ہے نہیں، لیکن یہ کہ ما سوا کا معاملہ یہ نہیں ہے.
تمام صفات ان کی ذات بھی محدود صفات بھی محدود، نمبر تین اللہ کی ذات بھی قدیم صفات بھی قدیم، ہمیشہ سے ایسا نہیں ہے کہ پہلے کوئی چیز نہیں تھی بعد میں آ گئی، جیسے ہمارا علم کیا ہے، پہلے تو جب ہم اللہ اپنی ماؤں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں تو کوئی علم ہمارے پاس نہیں تھا، یہ سارا اکتسابی علم ہے نا جو ہمیں حاصل ہوا ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کا علم ذاتی ہے اور ہمیشہ سے، وہ حادث نہیں ہے، جبکہ ما سوى اللہ جو بھی ہو، انبیاء ہوں، فرشتے ہوں، رسول ہوں، اولیاء اللہ ہوں، کسے باشر، ان کی جو بھی صفت ہے وہ حادث ہے، ان کا وجود بھی حادث، ان کی صفات بھی حادث. یہ معاملہ آج پہ گڑبڑ ہے اس کا، کہاں گیا وہ، یہ ڈھیلا ہو گیا اور کیا مسئلہ، کیا کیا مسئلہ ہے بھائی؟ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات قدیم صفات بھی قدیم، باقی سب کی ذات حادث صفات بھی حادث، اللہ کی ذات مطلق لا متناہی لمٹ لیس صفات بھی لمٹ لیس، ما سوا کی صفات بھی ذات بھی لمٹڈ مقید محدود، اسی طریقے سے اللہ کی صفات ذاتی اور ما سوا کی عطائی، مثلا الحی ہے زندہ، ہم بھی زندہ ہیں لیکن ہماری زندگی مستعار ہے، حیات مستعار کہتے ہیں اسے، ہم اللہ نے دی ہے، ہماری اپنی نہیں ہے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے، یہ تو عطا کردہ ہے، مستعار ہے، حیات مستعار اللہ کی حیات ذاتی ہے. پھر ہماری حیات بڑی محدود ہے، اللہ کی لا محدود ہے، ہماری حیات میں ضعف ہے، غذا نہ ملے تو مضمحل ہو گئے، تھک گئے تو مضمحل ہو گئے، نیند آئی اونگ گئے تو غافل ہو گئے، اللہ کی حیات ان تمام ضعفوں سے، تمام احتیاجات سے ماورا ماورا مبرا منزہ اعلی ارفع، یہ ہے اللہ کی ذات، اللہ کی حیات ایسے ہے، زندہ ہم بھی ہیں، زندگی کا لفظ جو ہے وہ تو گویا کہ مشترک ہے، لیکن الحی زندہ جاوید ہستی، ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا، لا يموت ابدا ابدا، اس کے لیے کہیں فنا نہیں ہے، موت نہیں، ہمیشہ قائم رہنے والا، ويبقى وجه ربك ذي الجلال والاكرام، باقی رہنے والا جو ہے وہ تو اللہ ہی کا چہرہ ہے، اس حوالے سے الحی، البتہ قیوم قائم رکھنے والا، ما سوا جو بھی کچھ ہے کائنات یونیورس یا تمام مخلوقات، فرشتے، انسان، انسانوں میں انبیاء اولیاء جو بھی ہیں، اس سب کو کا وجود اللہ کے قائم رکھنے سے قائم ہے. بلکہ بڑی پیاری بات ہے جو مولانا مناظر حسن گیلانی نے بیان کی ہے، ان کی چھوٹی سی کتاب ہے جو فلسفہ اور علم کلام کے اعتبار سے ہے تو بڑی چھوٹی لیکن بہت قیمتی کتاب ہے، الدین القیم، اس میں اللہ کی تخلیق کا ایک تصور انہوں نے دیا ہے کہ جیسے آپ تصور کیجئے، اگر آپ نے تاج محل دیکھا ہوا ہے تو تاج محل کا تصور اپنے ذہن میں لائیے، آ جائے گا، یا کسی نے مینار پاکستان دیکھا ہوا ہے لاہور کا، اس کا تصور آ جائے گا، لیکن یہ تصور جو ہے آپ کے ذہن کے اندر ہے، اس کا اپنا کوئی وجود نہیں ہے، آپ اس کے اوپر بھی ہیں، نیچے بھی ہیں، دائیں بھی ہیں، بائیں بھی ہیں، اندر بھی ہیں، باہری آپ ہی آپ ہیں، وہ تو ہے ہی نہیں. اور نمبر تین، اس کا وجود آپ کی توجہ پر قائم ہے، توجہ ہٹی وجود خلاص. اسی طرح یہ کائنات جو ہے، اس کا اول و آخر ظاہر و باطن سب اللہ ہے، اللہ ہی اللہ ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اور نمبر دو یہ کہ اس کی توجہ ہے کہ جو اس کائنات کو تھامے ہوئے ہے، ایک لحظے کے لیے توجہ ہٹے یہ نسیہ منسیہ ہو جائے، اس کا وجود ہی نہیں رہے. شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نے اس کو لکھا ہے، این از صنعت باری تعالی است کہ معدوم را موجود می نمایند، یہ اللہ کی خلاقی اور صنعائی ہے، جو شے اصل میں معدوم ہے اسے موجود کر کے دکھا دیا ہے، حقیقت کے اعتبار سے کل کائنات اور کون و مکان معدوم کے درجے. یہ جو تعلق ہے الحی، خود بخود قائم، زندہ جاوید اور باقی سب کو قائم رکھنے والا، بالکل یہی ربط و تعلق ہے احد اور سمد میں. قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد،
کہو کہ اللہ ایک ہے نہیں، یہ ترجمہ غلط ہو جائے گا، اللہ ایک ہے نہیں، اللہ اکیلا ہے، ایک کے بعد تو دو اور دو کے بعد تین، وہ تو پھر ایک سلسلہ ہے، وہ تو آغاز گنتی کا ایک ہے، لیکن اللہ اکیلا ہے، یکتا ہے، اکیلے کا مفہوم کچھ اور ہوتا ہے اور ایک کا مفہوم کچھ اور ہے۔ قل ہو اللہ احد، ایک کے لیے لفظ واحد ہے اور اللہ کے لیے یہ لفظ بھی ہے الواحد القہار، لیکن یہ کہ یہاں جو لفظ ہے احد، یکتا، یونیک، اکیلا، تنہا، اور سمد باقی سب کے لیے وہی سہارا ہے۔ سمد اصل میں کہتے ہیں کسی چٹان کو، مضبوط چٹان، کہیں جنگ ہو رہی ہو تو اگر آپ کے پشت پر کوئی مضبوط چٹان ہے تو آپ کا جو پچھاڑا ہے وہ گویا کہ محفوظ ہے۔ اس حوالے سے آپ یکسو ہو کر سامنے جو ہے اپنی توجہ مرکوز کر سکتے ہیں۔ یہ واقعہ ہوا تھا نا حضرت عمر کے، کہ جب آپ خطبہ دے رہے تھے مسجد نبوی میں جمعہ کا خطبہ، تو شام کا جو میدان جنگ ہے وہ حضرت عمر کے سامنے اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا، اور وہاں حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ کمانڈر تھے، ان سے غلطی ہو رہی تھی، انہوں نے غلط جگہ پر اپنی جو ہے پوزیشن لی تھی، تو حضرت عمر وہی کہتے ہیں خطبے میں، یا ساریہ تو الا جبل، اے ساریہ کیا غضب کر رہے ہو، اس پہاڑ کی طرف ہو جاؤ۔ انہوں نے وہ آواز سنی اور اپنی پوزیشن بدلی اور اللہ نے کامیابی دی۔ تو یہ جو چٹان ہوتی ہے یہ در حقیقت سہارا بنتی ہے، اور اسی طریقے سے کسی بہت بڑا سردار ہو کسی مجمع کے اندر اور سب کی توجہ اسی کی طرف ہوگی، جو بھی بیٹھا ہے اس محفل کے اندر وہ گویا کہ ان کا قبلہ و کعبہ بن کر بیٹھا ہوا ہے، تو اسے بھی سمت کہتے ہیں۔ تو اس معنی میں گویا کہ وہی رشتہ ہے کہ اللہ خود تنہا، اکیلا، یکتا ہے، یونیک پرسن، باقی کل کائنات کے لیے وہ سہارا ہے، اسی کے بل پر قائم ہے۔ الاحد الصمد، قل هو الله احد الله الصمد الحي القيوم، یہ در حقیقت اسم اعظم، وہ آپ حدیث پڑھ لیں گے اس کتابچے میں کہ گمان غالب یہ ہے کہ یہی اسم اعظم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے بعض شاید اللہ والوں کو دیکھا ہو جن کی زبان پر اکثر و بیشتر ذکر الہی جاری رہتا ہے، تو یہ ذکر خاص طور پر ہوتا ہے، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اے حی و قیوم میں تیری رحمت کی دہائی دیتا ہوں، فریاد کرتا ہوں، تیری رحمت کا سوال کرتا ہوں۔ تو حی و قیوم جو ہے گمان غالب ہے کہ یہ اللہ کا اسم اعظم ہے۔ الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کی وضاحت میں پہلے کر چکا ہوں، ہماری حیات میں اونگ بھی آ جاتی ہے، غافل ہو گئے، نیند بھی آتی ہے، اللہ کو نہ اونگ لاحق ہو سکتی ہے اور نہ نیند۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اب یہ تیسری بات آئی، ملکیت تامہ ہر شے کی صرف اس کے لیے۔ یہ ذرا سمجھ لیجئے توحید کی کرولریز ہیں، جیسے ایک کرولری کیا ہے توحید کی، ہم نے اسے عقیدے کی بات بنا دیا ہے نا، جبکہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اس سے بڑا فلسفیانہ فکر اور کوئی نہیں ہے۔ زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی، اور اب کیا ہے، فقط ایک مسئلہ ہے علم کلام، علم کلام کا مسئلہ بن گیا ذات و صفات کا، ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات، امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں، نجات، لگے رہو بحثوں کے اندر۔ وہ جو اصل شے تھی انقلابی نظریہ کہ توحید کی ایک کرولری کیا ہے، حاکم حقیقی صرف اللہ، الا له الملک ان الحکم الا للہ، انسان کے لیے خلافت ہے، حاکمیت نہیں، حاکمیت کی نفی، ٹوٹل نگیشن، پرسنل بھی، کلیکٹیو بھی، ماسز کی بھی، سب کی، کسی کی حاکمیت نہیں۔ دوسری کرولری، ملکیت تامہ صرف اللہ کے لیے ہے، انسان کے پاس امانت ہے، جو کچھ ہے ملکیت نہیں ہے، این امانت چند روزہ نزد ماس، در حقیقت مالک ہر شے خداس، میرے وجود سے باہر اگر کوئی شے ہے، کوئی چارپائی ہے جس پر میں سو جاتا ہوں، کوئی اور کوئی کوٹھڑی ہے، کوئی مکان ہے، کوئی جھونپڑی ہے، کوئی محل ہے، وہ تو بہت دور کی بات ہے، میرا اپنا وجود، میرا جسم امانت ہے میرے پاس اللہ کی، میرا یہ ہاتھ امانت ہے میرے پاس اللہ کی، میری یہ آنکھیں، میرا یہ دماغ، میری یہ ساری صلاحیت امانت ہے میرے پاس اللہ کی، یہ ہے وہ تصور، این امانت چند روزہ نزد ماہ، اور وہ میں کون ہوں،
وہ تو وہ انا ہے، وہ روح ہے، وہ سیلف ہے، جو کہ جس کے حوالے اس وقت یہ جسم کر دیا گیا ہے کہ اس کے ذریعے سے کماؤ جو کمانا ہے، نیکی کمانی ہے تو نیکی کماؤ، بدی کمانی ہے بدی کماؤ۔ یہ تو تمہیں اعضاء و جوارح دے دیے گئے، تمہارا اصل وجود تو وہ ہے، لہذا اس کے ذریعے سے تم نیکی یا بدی کما سکتے ہو، اللہ اللہ خیر صلاح۔ لیکن یہ امانت ہے، ملکیت سمجھو گے مارے گئے۔ ملکیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں جیسے چاہوں استعمال کروں۔ امانت کا مطلب کیا ہے؟ مالک کی مرضی کے مطابق استعمال۔ یہی فرق ہے زندگی کا، یہی کفر میں اور اسلام میں فرق تو یہی ہے۔ اگر آپ نے اپنے وجود کو اور جو کچھ آپ کے پاس ہے اسے اللہ کی ملکیت سمجھا اور اپنے پاس امانت، اسی میں آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اگر آپ نے اس میں سے کسی شے کو بھی اپنی ملکیت سمجھ لیا، بیڑا غرق ہو جائے گا۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ملکیت، اسی کی ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ۔ اب وہ آگیا شفاعت کا مسئلہ۔ پہلے تو یہاں پر نوٹ کیجئے کہ انداز کیا ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے وہ جو شفاعت کی جرت کر سکے اس کی جناب میں مگر اس کی اجازت سے؟ پہلا انداز جو ہے وہ بڑا پھر چیلنجنگ ہے۔ ہے کون وہ جو یہ سمجھتا ہو کہ اسے یہ اختیار حاصل ہے، جو سمجھتا ہو کہ اسے وہ زور حاصل ہے، وہ قوت حاصل ہے کہ اس کی بنا پر اس کی سفارش مانی جائے؟ کوئی نہیں ہے اس کائنات کے اندر۔ کس نہ باشد، من ذا الذی یشفع عندہ، کون ہے وہ جو شفاعت کر سکے اس کی جناب میں؟ الا باذنہ، استثناء آ گیا، ہاں اس کی اجازت سے۔ اب اس کو لوڈ کر لیجئے، چونکہ ہمارے ہاں یہ مسئلہ ہے، بڑا اختلافی مسئلہ ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو میں نے آپ سے عرض کی کہ تین دفعہ کی ایبسولیوٹ نگیشن کے بعد، کیٹیگوریکل نگیشن کے بعد یہاں اس بات آیا ہے۔ تین دفعہ وہ میں گنوا چکا ہوں، سورہ بقرہ کا چھٹا رکو، سورہ بقرہ کا پندرہواں رکو، پھر اس سے ایک آیت پہلے لا خلۃ ولا شفاعۃ، پھر آیا، اور پھر یہاں بھی انداز جو ہے بڑا پرجلال، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ۔ استثناء جو ہے اس کو بمقابلہ اس نفی کے ذرا اگر تولیں گے تو یہ بہت کمزور ہے اس کیٹیگوریکل ڈینائل کے مقابلے میں۔ نمبر دو، باذن نہیں، اصل میں شفاعت کہتے کسے؟ شفا، شفا کہتے دوہری چھے، وتر و شفع والوتر۔ یہ وتر جو ہے تین نمازیں ہم پڑھتے، تین رکعت پڑھتے وتر ہے، اور دو دو پڑھتے ہیں، یہ شفا ہے۔ شفا یہ ہے کہ کسی کی درخواست کے ساتھ آپ بھی اپنی درخواست شامل کر کے اسے دوہرا بنا دیں۔ کوئی شخص معافی مانگ رہا ہے اللہ سے، اے اللہ مجھے معاف فرما دے، اللہم اغفر لی، آپ بھی کہیں اللہ، اے اللہ معاف فرما دے اس کو، اللہم اغفر لہ، یہ شفاعت ہے۔ زندگی میں شفاعت ہوتی ہے، ہم کرتے ہیں، مردوں کے لیے کرتے ہیں، زندوں کے لیے کرتے ہیں۔ تو شفاعت کس معنی میں؟ کہ دعا کی جائے، اے اللہ اس پر معاف فرما دے، اے اللہ اس پر رحم فرما دے۔ کوئی شخص اپنے لیے رحم مانگ رہا ہے، ہم بھی دعا کریں، البتہ دعا دعا میں فرق ہوگا، کہیں کسی کے لیے نبی دعا کرے، جیسا کہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ یہ منافق لوگ اگر جب ان سے خطا ہو گئی تھی، اگر یہ حاضر ہوتے حضور کی خدمت میں اور وہ خود بھی اللہ سے استغفار کرتے، واستغفر لهم الرسول، اور رسول بھی استغفار کرتے، تو لوجد اللہ تواب الرحیم، تو وہ پاتے کہ اللہ تو توبہ کو قبول فرمانے والا اور رحم فرمانے والا۔ تو گویا کہ زندگی میں بھی حضور شفاعت فرماتے تھے کہ اللہ تیرا یہ بندہ اپنی خطا مان رہا ہے، اے اللہ تم سے معاف فرما دے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا تھا میں نے معاف کر دیا، اے اللہ تو بھی معاف کر دے، کیونکہ جو خطا ہوتی تھی ظاہر بات ہے وہ کسی دین کے معاملے میں ہوتی تھی نا، اور حضور چونکہ اس وقت کی جو جدوجہد ہو رہی تھی اس کے قائد تھے، تو گویا کہ وہ ان کے خلاف ایک بات جا رہی ہے، تو میں نے بھی معاف کر دیا، اللہ تو بھی معاف فرما دے۔ یہ شفاعت قیامت میں بھی ہوگی، البتہ دو اذن اس کے ساتھ شامل ہے۔ جو شفاعت کرے اسے اجازت ملے کہ ہاں تم شفاعت کر سکتے ہو، جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہو اس کے لیے بھی ایکسپریس پرمیشن ملے اس کے لیے کر سکتے ہو۔ یہ دو طرفہ اذن ہے، مختلف مقامات پر قرآن مجید کے اگر آپ اس کا جائزہ لیں گے تو ایک اذن نہیں ہے، اللہ کا اذن اس بندے کو کہ تم سفارش کر سکتے ہو اس بندے کے لیے، یہ دونوں چیزیں اذن میں شامل ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے جب ہم ساری باتوں کی کوئی عقلی توجیہ بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پھر شفاعت کا فائدہ کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ سب مانتے ہیں،
جو بریلوی مکتب فکر کے لوگ ہیں وہ بھی مانتے ہیں کہ ایسی کوئی شفاعت نہیں ہے کہ جو اللہ پر کوئی اپنے اقتدار اپنے غلبے اپنی قوت کے بل پر اللہ سے کوئی بات بنوا لے، اس کا کوئی امکان نہیں، وہ تو شرک ہو جائے گا، بدترین قسم کا شرک ہو جائے گا. لیکن شفاعت کی پھر کیا مقام کیا ہے، اس کا محل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے کچھ نیک بندوں کا جو اس کے ہاں مقام اور مرتبہ ہے، جو قدر و منزلت ہے، اس کے اظہار کے لیے شفاعت کی اجازت دیں گے. لیکن اب اگر ہم یہ سمجھیں کہ جیسے یہ مجمع لگا ہوا ہے اور میں کہوں صاحب اچھا صاحب آپ کر سکتے ہیں شفاعت ان کے حق میں، تو پھر تو کوئی قدر و منزلت ان کی تو سامنے نہ آئی، وہ تو میرا اختیار آیا نا لوگوں کے سامنے. لہذا یہ خفیہ ہوگی کمیونیکیشن، وحی کے ذریعے سے ہوگی. وحی کسے کہتے ہیں؟ الاعلام بالخفاء والسرعۃ، ہوگی اندر، لیکن یہ کہ لوگوں کے سامنے یہی آئے گا کہ انہوں نے ان کے حق میں سفارش کی ہے، اللہ نے منظور کر لی ہے، ان کا اللہ کے ہاں مقام ہے، رتبہ ہے، ان کا مپایا ہے، ان کی قدر و منزلت ہے. اس طریقے سے ان بندوں کی قدر و منزلت کا اظہار ہو جائے گا پبلک کے سامنے، علی رؤوس الاشہاد. بس اس میں یہ باریک فرق اگر ذہن میں آ جائے تو ساری گتھی کھل جاتی ہے، حل ہو جاتی ہے. کہ اس میں یہی ہے کہ یہ اجازت جو ہے یہ اعلانیہ نہیں ہوگی، یہ اجازت مخفی ہوگی. الاعلام بالسرعۃ والخفاء، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ جو ہے، لیکن آپ کے لیے یہ عقیدہ رکھنا لازم ہے کہ کوئی شفاعت نہیں کر سکے گا وہاں بغیر اللہ کی مرضی کے، اور کسی کے حق میں شفاعت نہیں کی جا سکے گی جس کے لیے اللہ کی مرضی نہ ہو. اگر ان دونوں لیمیٹیشنز کے بغیر آپ نے شفاعت کا کوئی تصور ذہن میں رکھا تو یہ گمراہی کی بنیاد بن جائے گی، پھر آپ کا تکیہ اس شفاعت پر ہو جائے گا. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے اصل شرک کی بنیاد، خاص طور پر جو عرب میں مشرکین تھے، ان کے شرک کی بنیاد تو شفاعت باطلہ کا تصور تو تھا. وہ یہ تو نہیں کہتے تھے کہ لات اور عزا اور منات نے جو ہے کائنات اور زمین کو پیدا کیا ہے، معاذ اللہ. قرآن میں بار بار آتا ہے والا انسالتا ہوں من خلق السماوات والارض لیقولن اللہ. اے نبی، اگر آپ ان مشرکوں سے پوچھیں گے آسمان اور زمین کس نے پیدا کیے، یہ کہیں گے اللہ نے پیدا کیے، اور کس نے کیے؟ لات نے، عزا نے، منات نے، کسی نے بھی پیدا نہیں کیے. ان کا مقام کیا تھا؟ وہ کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، اللہ کی لاڈلی ہیں، اور یہ شفاعت کریں گی ہماری، اور اللہ اس کی شفاعت کو رد نہیں کر سکے گا. پیاری بیٹی آپ کے پاس آئے، اور مجھے اس پر بھولتا نہیں یہ واقعہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، لخت جگر نور چشم محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی محبت آپ کو تھی ہم اندازہ نہیں کر سکتے، کتنا احترام کرتے تھے کہ حضرت فاطمہ آتی تھی تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے، اور پھر جو اپنی چادر ہوتی تھی وہاں انہیں بٹھاتے تھے حضرت فاطمہ، بہت ہی محبت. اور وہ لاڈلی اور محبوب بیٹی آئی ہے، ابا جان دیکھیے یہ میں چکی پیسنے کی وجہ سے یہ میرے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے ہیں، دیکھیے میں کنویں سے خود پانی لاتی ہوں مشکیزہ اپنے کندھے کے اوپر، تو یہاں پہ بدھی پڑ گئی ہے، نشان پڑ گیا ہے. ابا جان اب تو عام لوگوں کے ہاں بھی بڑی سہولتیں ہو گئی ہیں، بڑی فراوانی ہے، اب تنگ دستی کا دور ختم ہو گیا، غزوہ خیبر کے بعد ایک دم بڑی خوشحالی آ گئی تھی، تو ابا جان مجھے بھی کوئی غلام کوئی کنیز عطا کر دیجئے تاکہ مجھے میرے کام میں کوئی ہاتھ بٹائے، اور کوئی دولت نہیں مانگی تھی، ایک معاون ہیلپر. فرمایا نہیں بیٹی، یہ چیزیں ہمارے لیے نہیں ہیں، میں تصور نہیں کر سکتا کیا بیتی ہوگی حضور کے قلب پر اس وقت. فاطمہ درخواست کر رہی ہے، اور کس انداز میں درخواست کر رہی ہے، اپنے ہاتھوں کے گٹے دکھا کر اور اپنے کندھے کی بدیاں دکھا کر کر رہی ہے، لیکن وہ اختیاری فقر، یہ چیزیں ہمارے لیے نہیں ہیں، میں تمہیں اس سے بھی زیادہ قیمتی شے دیتا ہوں. تسبیح فاطمہ عنایت کی ہے کہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 یا 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کرو، یہ کہیں زیادہ ہے غلام سے اور کسی کمی سے. تو بہرحال ان کے ہاں تصور یہ تھا کہ یہ فرشتے خدا کی بیٹیاں ہیں، اور ان فرشتوں کے نام پر انہوں نے یہ مورتیاں بنائی. عزا عزیز کا مؤنث ہے، لات الہ کا مؤنث ہے، لات الہ کا مؤنث لات ہے، اور عزا عزیز کا ہے، جیسے کبرا اکبر کا ہے، العز العزا. اس طریقے سے ان کی یہ دیویاں ہیں، اور یہ کہتے تھے کہ ہا اولائے شفعاؤنا عند اللہ. اصل میں یہ جو دیویاں ہیں جنہیں ہم پوچھتے ہیں، یہ ہماری سفارش ہی ہوں گی اللہ کے ہاں. تو شفاعت باطلہ ہی تھا سارا معاملہ، اور تو کچھ نہیں تھا، ان کا شرک ہی تھا. وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ کائنات کے خالق جو ہیں یہ لات عزا منات خبل جو ہے یہ کائنات کے خالق نہیں، سفارشی ہیں.
لیکن ان کی سفارش رب نہیں کی جا سکتی. تو یہ تصور جو ہے اگر کسی درجے میں بھی ہے تو اسے ذہن سے نکال دیجئے. ہاں اس بات ہے اللہ اپنے کچھ مقرب بندوں کا مقام ظاہر کرنے کے لیے خفیہ طور پر انہیں اجازت دے گا اور ان کی بھی صراحت کر دے گا کہ کس کے حق میں شفاعت کر سکتے ہیں. اچھا یہ بھی نوٹ کر لیجئے کس کے حق میں شفاعت ہو سکتی ہے, اس کی مثال کیا ہے. دنیا میں بھی ہے مثال, اگرچہ وہ اسلامی اصول کی روح سے تو غلط ہے. آج کل جو ہوتا ہے معاملہ مرسی اپیل کا, کوئی قتل کا مقدمہ ہے اور ایک قاتل جو ہے ثابت ہو چکا ہے اس نے قتل کیا ہے, کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے اور اس نے واقعتاً قتل کیا ہے, اور پھر یہ کہ اس نے اپیل کر لی, سیشن جس سے بھی بات ہوئی ہے اور ہائی کورٹ سپریم کورٹ, اس کے بعد ابھی اسے ایک رائٹ آف اپیل ہوتا ہے ٹو دی ہیڈ آف دی اسٹیٹ. اب ہیڈ آف دی اسٹیٹ کو جو اختیار آج کل دیا, اسلام میں نہیں ہے یہ, لیکن میں تو آج کل کی مثال سے بات سمجھانا چاہ رہا ہوں. ہیڈ آف دی اسٹیٹ کے پاس یہ اختیار نہیں, ابھی مطلق نہیں ہوتا, وہ بھی ایک طرح کا ریویو کرتا ہے پورے مقدمے کو دیکھ کر کہ کہیں کوئی ایسی بات, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قانون کی لمیٹیشنز ہیں کہ جن کے اندر بعض چیزوں کو آپ کنسیڈر نہیں کر سکتے. اس کے لیے کیا محرک بن گیا تھا, اس کے لیے کیا حالات تھے, کس طرح کی تنگی میں یہ آ گیا تھا, ان چیزوں کو ظاہر بات ہے قانون اس سے ڈیل نہیں کر سکتا. قانون تو ڈیل کرے گا اس نے قتل کیا ہے, سیدھی سیدھی بات ہے, یہ آلہ قتل ہے برآمد ہو گیا وہ بھی مان رہا میں نے قتل کیا ہے, ختم بات. لیکن یہ کہ اگر کہیں کوئی امکان ہے کہ جس میں اس کو ہم قابل رحم سمجھ سکیں تو پھر وہ اپیل منظور ہوتی ہے ورنہ نہیں. اسی طریقے کا معاملہ ہے کہ آن آل لیگل گراؤنڈز ایک شخص کنڈم ہو چکا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے کہ اس کے بارے میں گنجائش ہے, رحم کی گنجائش موجود ہے, لیکن بجائے اس کے کہ وہ اپنے رحم کا اظہار فرمائے وہ اپنے کسی مقرب بارگاہ بندے کی طرف سے اس کی سفارش کا اعلان کروا کے تو گویا کہ اس کے مقام کو واضح کرتے ہیں اپنے عوام کے سامنے. یہ ہے جو کچھ میں نے آج تک سمجھا ہے اس مسئلہ شفاعت کے بارے میں, واللہ اعلم. آگے چلیے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ جانتا ہے جو کچھ کے ان کے سامنے ہے اور جو کچھ کے ان کے پیچھے ہے. اب ہم سے مراد کیا ہے, کل مخلوقات, اور خاص طور پر آئے گا شفاعت کرنے والے. ویسے تو یہ کہ ہر مخلوق کے آگے جو کچھ ہے, پیچھے جو کچھ ہے, اس سے پہلے جو کچھ تھا, اس کے بعد جو کچھ ہوگا, سب اللہ کے علم ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. لیکن یہاں جو ہے ایک تو یہ کہ اللہ کے صفت علم پر سمجھ لیجئے, علم مطلق, حیات مطلق, اللہ کا علم بھی مطلق, اللہ کا علم قدیم, اللہ کا علم ذاتی ہے, کسی کا عطا کردہ نہیں, جبکہ جملہ مخلوقات کا علم اللہ کا عطا کردہ ہے. فرشتوں سے جب کہا تھا امبے ہوں بے اسماہم, اور جب ان سے کہا تم بتاؤ ذرا, تو انہوں نے صاف کہا کہ لا علم لنا الا ما علمتنا, اے اللہ ہمیں تو سوائے اس علم کے جو تو نے ہمیں عطا کیا اور کوئی علم حاصل نہیں, ہمارے پاس ذاتی علم ہے ہی نہیں. اسی طریقے سے تمام انبیاء کا معاملہ ہے, اگرچہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ اللہ نے اتنا علم دیا, یہ ناپ توڑ ہم نہیں کر سکتے. یہ تو ایسا ہے کہ ہمارا تو پیمانہ جو ہے وہ تو سنار کی ترازو کی طرح ہے, جس میں تولے اور ماشے تو تول سکتے ہیں, ٹنو سریا تو اس میں آپ نہیں تول سکتے نا. تو ہمارا ذہن تو وہ ہے, ہم نہیں جان سکتے اللہ نے حضور کو کتنا علم دیا, لیکن یہ ہم جانتے ہیں کہ محدود ہے اللہ کا عطا کردہ. یہ تین باتیں مجھے ایک مرتبہ جبکہ ابھی میں میڈیکل کالج میں پڑھتا ہی تھا, اللہ تعالیٰ نے چونکہ اس وقت سے ہی قرآن مجید سے بھی شغف عطا کیا تھا, درس قرآن میرا اس زمانے میں بھی پسند کیا جاتا تھا, جمعیت طلبہ کا میں کارکن تھا, تو میں اس مسئلے پہ ایک بریلوی عالم دین تھے منٹگمری کے, میں ان کے پاس گیا کہ یہ علم غیب کا مسئلہ آپ کا, نبی کے علم کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے بتائیے. انہوں نے کتابیں لا کر دکھا دی کہ دیکھیے حضور کے علم کے بارے میں یہ تین باتیں ہم مانتے ہیں, حضور کا علم ذاتی نہیں ہے عطائی ہے, حضور کا علم قدیم نہیں ہے حادث ہے, حضور کا علم لا محدود نہیں ہے محدود ہے. میں نے کہا بھی میرا تو جھگڑا آپ سے کوئی نہیں رہا, ختم ہوئی میری بحث تو ختم ہوئی. اب یہ کہ کتنا علم ہے اور کتنا نہیں ہے, یہ میں کون ہوں اس کا فیصلہ کرنے والا, یا کون انسان ہے جو فیصلہ کر سکتا ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو کیا علم دیا, کیا دکھایا, کیا کچھ سکھایا. علمہ شدید القوا, وہ جو تعلیم دی ہے, اب ظاہر بات ہے کہ وہ جو بھی دی ہے اس نے دی ہے, ہاں یہ ضرور ہے ذاتی نہیں ہے عطائی ہے, قدیم نہیں ہے حادث ہے, لا محدود نہیں ہے محدود ہے. اب محدود جو ہے کروڑوں بھی ہے تو بھی محدود ہے,
اور 10-20 کا عدد ہے وہ بھی محدود ہے. محدود کے اندر آپ اس کے کوانٹٹی پہلو پر مت جائیے, لیکن ہے محدود, لمیٹڈ. تو فرمایا اب خاص طور پر اس کا تعلق جو ہے شفاعت کے ساتھ ہے. اب اس کو یوں ایک تمثیل سے سمجھیے, آپ اگر کسی مجسٹریٹ کے پاس جاتے ہیں کسی کی سفارش کر دیں تو کیا کہتے ہیں اسے؟ دیکھیے اصل میں ایف آئی آر کے اندر یہ شرارت کر دی گئی, یہ یوں ہو گیا, پھر جو ہے فلاں شخص نے رشوت لے لی ہے اور یہ شخص جو ہے اب مقدمہ جو ہے وہ تو نظر آ رہا ہے کہ یہ مجرم ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجرم نہیں ہے, آپ کے علم میں نہیں ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہی ہوتا ہے نا آخر, کیا اللہ کے سامنے بھی کوئی یہ کہہ سکتا ہے اللہ تجھے معلوم نہیں میں بتاتا ہوں تجھے؟ یہ ایسا نہیں ہے جیسا کہ فرشتوں کی لکھی ہوئی رپورٹ میں آیا ہے, نہیں نہیں نہیں, یہ فرشتوں سے غلطی ہو گئی, یہ ایسا نہیں ہے, اس بندے کو میں جانتا ہوں, یہ بات تو کوئی نہیں کہہ سکتا. تو یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ تو جانتا ہے ہر وہ شے جو ان کے پیچھے ہے اور ان کے آگے ہے. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء, جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ وہ اللہ کے علم میں سے احاطہ کر ہی نہیں سکتے کسی شے کا سوائے اس کے جو اللہ چاہے. اب یہاں مخلوق کا علم اور اللہ کے علم کا تقابل آ گیا. اللہ کا علم وہی سے کل, مخلوق کا علم جتنا اللہ نے دیا ہے. تو اب کیسے بتائیں گے کہ اللہ یہ بات یوں نہیں یوں ہے, اے اللہ یہ شخص ایسا نہیں ویسا ہے؟ نہ کوئی عقلی معاملہ جو ہے اس شفاعت کے لیے یہاں موجود نہیں ہے, جبکہ علم کامل اللہ کا ہے. اور کوئی بھی ہو, کسے باشد فرشتے ہوں, انبیاء ہوں, رسول ہوں, جیسے میں نے بتایا آپ کو سب سے زیادہ تو اس میں اگر وہ مناجاتوں میں یا نعتوں میں غلو کرتے ہیں تو ہمارے بریلوی بھائی کرتے ہیں نا, ان کا بھی جو مستند عقیدہ ہے وہ یہی ہے کہ حضور کا علم ذاتی نہیں عطائی ہے, قدیم نہیں حادث ہے, لا محدود نہیں محدود ہے, بات ختم ہو گئی. لہذا استحقاق شفاعت کا اس معنی میں نہیں بن رہا جس معنی میں کہ ہمارے ہاں ایک سفارش کا تصور ہے. لیکن مجسٹریٹ ہے, کوئی جج ہے, جو بھی ہے, اس کا علم محدود ہے, وہ تو فائل ہی کو دیکھے گا نا, وہ تو کاغذوں کو دیکھے گا, کیا رپورٹیں آئی ہیں, کس طرح کی آئی ہیں, وہ میڈیکل رپورٹ ہے, میڈیکو لیگل کوئی آ گیا معاملہ, اب اسے کیا پتا کہ یہ میڈیکل جو میڈیکو لیگل جو ایکسپرٹ تھا اس نے رشوت کھا لی ہے وہ, لیکن وہ تو اپنے فائل کو دیکھے گا, رپورٹ کو دیکھے گا, اللہ اللہ کر سکتا, ساری حقیقت تو اس پر واضح نہیں ہے, آپ واضح کر سکتے. لہذا شفاعت کے اس تصور کو اپنے ذہن سے بالکل نکال دیں. یہ اسی کی نفی کے لیے یہاں پر یہ الفاظ اس ترتیب کے ساتھ آئے ہیں, من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض. اب کرسی کا لفظ آ گیا, ایک کرسی یہ بھی ہے جس پر میں بیٹھا ہوں, ایک کرسی پر بھٹو صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے جب انہوں نے کہا تھا ٹیلی ویژن پہ یہ میری کرسی بہت مضبوط ہے, دونوں ہتھیوں کو مضبوطی سے پکڑ کر میری کرسی بہت مضبوط ہے, وہ بالو خاتم مضبوط نہیں. بریگیڈیئر گوندل تھے لاہور میں پہلے, انہوں نے بسم اللہ کی کہ اب مزید ہم فائرنگ نہیں کریں گے, دو بریگیڈیئر اور شامل ہو گئے, تو پیغام پہنچ گیا بھٹو صاحب کو کہ فوج اب میرا ساتھ نہیں دے گی. تبھی انہوں نے پی این اے والوں کو بلایا, اچھا بھائی آؤ نیگوشیٹ کرو, ورنہ وہ تو فرعون کی طرح تھے, میری کرسی بہت مضبوط ہے. تو کرسی سے در حقیقت عبارت ہے اقتدار, اختیار. عرش بھی کہتے ہیں تخت کو. لیکن یہ تمام الفاظ جب اللہ تعالیٰ کے لیے آتے ہیں تو ہمارے ہاں اب اس میں جو ہے بہت افراط و تفریط بھی ہے اور ایک اعتدال کا راستہ بھی ہے. اللہ کے لیے چہرہ وجہ اللہ, اللہ کا ہاتھ ید اللہ, ساق پنڈلی یکشف عن ساق ویدعون الی السجود سورہ نون میں, اب یہ اللہ کے اعضاء شمار ہوئے. اللہ کے لیے کرسی, اللہ کے لیے عرش, اللہ کے لیے یہ ساری چیزیں لوح اور قلم, یہ سب کیا ہے؟ ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ صرف استعارات ہیں, ان کا کوئی حقیقی وجود علیحدہ سے مشخص نہیں ہے, بلکہ اللہ کے اقتدار, اللہ کے اختیار, اللہ کی حکومت کو کرسی کہہ دیا گیا, عرش کہہ دیا گیا, کیونکہ بادشاہ عرش پر بیٹھا کرتے تھے, تخت طاؤس, اب اللہ کا بھی شاید کوئی تخت طاؤس ہے, یہ کیا ہے؟ ایک رائے تو یہ ہے کہ اس کو تمام تصورات سے مجرد کر دو اور کہو یہ صرف استعارہ ہے. ایک رائے یہ کہ نہیں ہے, ایسے ہی ہے جیسے کہ یہ ہے. اس میں یہ کہ اس حد تک بھی جاتے ہیں لوگ
یہ امام ابن تیمیہ کے بارے میں آتا ہے رحمت اللہ علیہ کہ یہ جو اللہ کا نزول ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کے پچھلے پہر نزول فرماتے ہیں سماع دنیا تک، آسمان پہلے آسمان تک آ جاتے ہیں اور پھر ندا ہوتی ہے حل مل مستغفر فاغفر اللہ، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں، حل من سائل فاعطیہ، ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں. اب یہ نزول کا مطلب کیا ہے؟ ایک رائے یہ کہ سارے نزول وزول کوئی نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے، مبرہ ہے، یہ صرف ہمیں بتانے کے لیے کہ زیادہ قریب آ جاتا ہے یہ الفاظ استعمال کیے گئے. امام ابن تیمیہ نے ایک مرتبہ اس پر زور دینے کے لیے کہ نہیں، جب یہ لفظ آیا ہے قرآن مجید میں تو نزول ہے، تو کہتے ہیں یہ، ویسے اگرچہ میں باور نہیں کرتا کہ انہوں نے ایسا کیا ہو، لیکن ہو جاتا ہے بعض اوقات آدمی جذبات میں آ کے کہ وہ اپنی ممبر کی سیڑھی سے نیچے اترے، اس طرح اترتا ہے اللہ جیسے میں اتر رہا ہوں، لیکن یہ بات صحیح نہیں، یہ انداز صحیح نہیں. درمیان کا راستہ یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی حقیقت تو ان چیزوں کی ہے، لیکن ہم نہیں جان سکتے وہ کیسی ہے، اور ہم اپنی مادی چیزوں پر قیاس نہیں کر سکتے، لیکن کوئی حقیقت ہے. اللہ کا چہرہ اگر کہا ہے تو اللہ کی کوئی خاص تجلی ہے علیحدہ کہ جسے اس کے چہرے سے تعبیر کیا گیا، اللہ کا ہاتھ تو اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص تجلی ہے جس کو اس کا ہاتھ سے تعبیر کیا گیا، لیکن ہے. ہم یہ نہیں جان سکتے وہ کیسے ہے، کس طرح کا ہے، ہر شکل سے، ہر مادی صورت سے وہ پاک ہے. تو یہاں پر بھی ہم اسی معنی میں لیں گے، اس کا تخت حکومت، اس کا پایہ اختیار، وسع کرسیہ السماوات والارض، تمام آسمانوں اور زمین کو محیط، ولا یؤودہ حفظہما، اور اس پر ہرگز گرا نہیں گزرتا ان دونوں کی حفاظت کا معاملہ. پڑھ چکے نا، قیوم وہی ہے، تھامے ہوئے وہی ہے، لیکن اس کے اوپر یہ گرا نہیں ہے. یہ اس کائنات کے بارے میں تم تصور کرو، اتنی وسیع اور اس کائنات کا چلانا کتنا مشکل کام ہے، کتنی بھاری ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ کے اوپر ہرگز وہ گرا نہیں. اس کی ہی مثال ہے، جب تورات، اصل تورات گم ہو گئی تھی اور بعد میں صرف وہ یادداشت سے مرتب کی گئی، تو پھر وہاں جو ہے ایک لفظ کا اضافہ ہو گیا. یہ بات تورات میں بھی ہے اور قرآن میں بھی کئی مرتبہ ہے کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، تورات میں بھی تھی. لیکن جب کہیں نے دوبارہ مرتب کرنے بیٹھا کوئی شخص، تو اس کے خیال میں، تصور میں یہ بات آ گئی کہ 6 دن میں اللہ نے ساری کائنات بنائی، تھک گیا ہوگا، تو 7ویں دن اس نے آرام کیا. یہ ہے آرام کا تصور، کہ جو تورات سے شروع ہوا اور پھر انجیل میں بھی، اور اس کے اندر یہ ہے کہ یہ اتوار کا دن آرام کا یا ہفتے کا دن آرام کا، تو یہ آرام کا تصور جو ویک اینڈ کا کانسیپٹ ہے اسلام میں نہیں ہے. اب اس کی نفی کی سورہ قاف میں، وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ، واقعی ہم نے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے مابین ہے اسے 6 دنوں ہی میں پیدا کیا تھا، لیکن ہمیں کوئی تکان تاری نہیں ہوئی تھی کہ جس کی وجہ سے ہمیں کسی آرام کی احتیاج ہو. وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے، وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، وہ العلی ہے، العلی، علی، یہ ہے صفت، بہت بلند و بالا، رفیع الشان، العلی، سب سے بڑھ کر بلند و بالا اور رفیع الشان، اور العظیم، عظمت. اب یہ دو دیکھیے ڈائمنشنز ہیں، ایک ہے بلندی، ہم بھی کسی شے کی عظمت کا، ایک ہے کوئی شے اپنے حجم میں، جسامت میں، اپنی اس طرح کی شکل میں بہت عظیم ہو، عظمت والی. ایک یہ کہ بلند بہت ہے. اللہ کی ذات کے لیے دونوں الفاظ آئے، لیکن اس کو اس پر قیاس نہ کیجئے کہ کوئی مادی کیفیات ہے. بہت بلند و بالا، ہر شے سے اور ہر بلند و بالا ہستی سے بلند تر، اور بہت عظمت والا، وہو العلی العظیم. یہاں آپ نے دیکھا کہ یہ آیت مبارکہ توحید فی صفات کے ضمن میں حکمت کا، دانائی کا، اور اللہ تعالیٰ کی معرفت کا بہت بڑا خزانہ ہے. اب اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے وہ پھر عمل سے متعلق ہے، اور وہ انفاق در حقیقت جو پہلی آیت میں آئی تھی، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون ہم الظالمون. اب اس کا محل کیا ہے، کہاں وہ خرچ کرنا ہے، کس کام کے لیے کرنا ہے، وہ اب آ رہا ہے. لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، یعنی دین میں کسی کو جبری طور پر داخل نہیں کیا جائے گا.
اسلام قبول کرے گا اس کی آزاد مرضی ہے۔ یہ معاملہ نوٹ کر لیجئے صرف مشرکین عرب کے لیے تھا کہ چونکہ حضور خود انہی میں سے تھے قومی اعتبار سے، امیین هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، اور ان کی زبان میں اللہ کا کلام آ گیا اور حضور نے آخری درجے میں اتمام حجت کر دیا ان پر۔ 23 سال تک عربی میں آپ نے دعوت دی ہے نا، ہندوستان تو آپ نہیں آئے، چین آپ نہیں گئے، لہذا وہ اتمام حجت اس درجے کا ہو گیا تھا کہ مشرکین عرب کے لیے کوئی آپشن نہیں تھا، اگر ایمان نہیں لائے گئے قتل کر دیے جائیں۔ یہ سورہ توبہ کے شروع میں جو ہے کہ 4 مہینے کی مہلت ہے، سارے معاہدے ختم، برات من اللہ و رسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین، 4 مہینے کی مہلت ہے، فاذا انسلخ الاشہر الحرم فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموہم، جب یہ 4 مہینے ختم ہو جائیں تو اے مسلمانوں قتل کرو ان مشرکوں کو جہاں بھی پاؤ۔ یہ دوسری بات ہے کہ ہوا نہیں، عظیم اکثریت ایمان لے آئی، جو کچھ لوگ تھے سر پھرے وہ پھر عرب کو چھوڑ کر چلے گئے۔ ابو جہل کے بیٹے تھے اکرمہ، وہ بھی جا رہے تھے، ابو جہل اکڑفو تھا تو بیٹا بھی، آخر پتا پر پوت اور پتی پر گھوڑا، وہ بھی بڑا اکڑفو تھا، میں اس وجہ سے تو ایمان نہیں لاؤں گا، تو وہ اب ہجرت کر کے جا رہا تھا، کبھی گئے تھے صحابہ کرام حبشہ کی طرف ہجرت کر کے، اب یہ حبشہ جا رہا ہے، راستے میں طوفان آ گیا، بحرہ احمر ہے نا ریڈ سی، اب جتنے بھی لوگ کشتی میں تھے سب مشرک تھے، سب اللہ کو پکار رہے، کوئی لات عزا منات کسی کو پکار ہی نہیں رہا، تو اس کا دل میں آیا کہ اگر تو ہماری فطرت میں ایک اللہ ہی ہے، لات منات عزا کو تو یہاں کوئی پکار ہی نہیں رہا، تو یہی بات تو محمد کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس بات سے بھاگ کیوں رہا ہوں میں، وہیں سے واپس آئے، آ کر جو ہے ایمان قبول کیا، اور پھر بہت سچے اور پکے مسلمان صحابی، اس کے بعد انہوں نے خاص طور پر مرتدین کے خلاف جو جہاد کیا اس میں شہید ہوئے، جامع شہادت نوش کیا حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ ابن ابی جہل۔ تو بہرحال یہ معاملہ تھا خصوصی صرف اہل عرب کے لیے۔ اس کے بعد جب جو فوجیں نکلی ہیں خلافت راشدہ میں عرب سے باہر، تو 3 آپشن ہمیشہ تھے، آپ نے پڑھے ہیں تاریخ میں، ایمان لے آؤ ہمارے برابر کے درجے کے ہو جاؤ گے، تمہاری جان مال عزت آبرو جائیداد ہر شے محفوظ، ہم یہ بھی نہیں کہیں گے کہ ہم پرانے مسلمان ہیں تو ہمارا حق زیادہ ہے، تم تو 9 وارث ہو 9 مسلم ہو، تمہارے حقوق کم ہے، نہیں، ایبسولیوٹلی ایکول ٹو اس، دس آپشن از اوپن، اگر یہ نہیں تو پھر یہ کہ چھوٹے ہو کر رہو، تم یہودی بھی رہ سکتے ہو، عیسائی، ہندو، سکھ، پارسی، بدھ، جو چاہو رہو، لیکن اسلامی ریاست کی بالادستی قبول کرنی پڑے گی اور جزیہ دینا ہوگا، ٹیکس دینا ہوگا، اگر یہ بھی منظور نہیں تو پھر آؤ تلوار فیصلہ کر دے گی ہمارے اور تمہارے درمیان، ہمیشہ یہ 3 آپشنز دیے جائیں۔ لہذا کسی بھی شخص کو سوائے وہ معاملہ جو میں کہہ چکا ہوں عرب میں جو ہوا ہے، وہاں تو کہا جا سکتا ہے کہ کورشن تھا، وہاں تو گویا کہ یہ آلٹرنیٹ یہ تھا، یا قتل کر دیے جاؤ گے، یا امپلائڈ صرف یہ تھا، یا پھر عرب چھوڑ کے بھاگ جاؤ، جانا جان بچا کے سر چھپا لو، جاؤ یہاں نہیں رہ سکتے، لیکن یہ کہ اس کے بعد پوری اسلامی تاریخ میں کسی ایک مرتبہ بھی کسی انسان کو جبرن مسلمان نہیں بنایا گیا اپنی مرضی سے، ہاں جو مسلمان ہو اور دعویٰ کرے پھر اس پر جبر ہوگا، اب تمہیں نماز پڑھنی پڑے گی، نہیں پڑھتے ہو تو مار پڑے گی، سزا دی جائے گی، تعزیر ہوگی، بعض فقہا کے نزدیک تو قتل تک جائز ہے، بعض کے نزدیک یہ ہے کہ اس کو جیل میں بند رکھو جب تک کہ توبہ نہ کرے اور پختہ وعدہ نہ کرے کہ آئندہ پابندی سے نماز پڑھوں، یہ اب جبر ہوگا، یہ جبر کس چیز پر، تم نے اسلام قبول کیا اب اسلام پر عمل کرنا ہو، لیکن اسلام کو قبول کرنے میں جبر نہیں، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، سعادت اور رشد اور ہدایت کا راستہ بالکل واضح ہو چکا ہے کج راستوں سے، غی ہے جسے غوا بنا ہے، غوا گمراہ ہو جانا، اغوا کا لفظ بنتا ہے گمراہ کر دینا کسی کو، تو یہ غی تیر کجی صحیح راستے سے ہٹ جانا، قد تبین الرشد من الغی، اچھا اس کی وجہ کیا ہے، یہ دعویٰ کیوں ہو رہا ہے، کہ ذہن میں رکھیے یہ ہے سورہ بقرہ، یہ نازل ہوئی ہے مدنی دور میں، 2/3 قرآن جو ہے وہ ہے مکی جو نازل ہو چکا ہے، گویا کہ قرآن مجید کی ان سورتوں نے بالکل دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کر دیا، حق اور باطل میں اب کوئی اشتباہ نہیں رہا،
کسی نیک نیت انسان کے لیے تو کوئی اشتباہ نہیں ہے، حق علیحدہ باطل علیحدہ، لیحق الحق ویبطل الباطل، تاکہ حق کا حق ہونا ثابت ہو جائے، باطل کا باطل ہونا ثابت ہو جائے، اور یہ ہو چکا ہے۔ قد تبین الرشد من الغی، ہدایت کا راستہ واضح اور ممیز ہو چکا ہے کجی اور گمراہی کے راستے سے۔ فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم۔ تو جو شخص بھی طاغوت کا کفر کرے گا، انکار کرے گا، طاغوت کے خلاف بغاوت کرے گا اور ایمان لائے گا اللہ پر، یہ اہم ترین مقام ہے اس اعتبار سے کہ جیسے میں نے اس سے پہلے بھی دیکھا، لا الہ الا ہو، لا الہ پہلے ہے، الا ہو بعد میں آتا ہے، نفی اس بات۔ اسی لیے بعض جو ہمارے سلسلے تصوف کے ہیں اس میں جو ذکر ہوتا ہے لا الہ الا اللہ، اسے نفی اس بات کا ذکر کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ، الا پر وہ ضرب لگاتے ہیں قلب کے اوپر، جس سے ایک خاص قسم کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، ایک نفسیاتی کیفیت حاصل ہوتی ہے۔ تو پہلے نفی ہے پھر اس بات، وہی ہے پہلے طاغوت کا انکار کرو پھر اللہ پر ایمان لاؤ، تب ایمان معتبر ہے۔ طاغوت کسے کہتے ہیں؟ طغا سے بنا ہے، طغا طغیانی، دریا اپنے حدود کے اندر بہ رہا ہے لیکن اب یہ کہ اس کی پانی ادھر چھلک گیا ہے، اپنے حدود سے کناروں سے نکل گیا، اسے کیا کہتے ہیں؟ طغیانی، طغیانی آئی ہوئی ہے، طغیانی۔ تو انسان کا اور جنوں کا مقام کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ میری بندگی کرے۔ جو حد بندگی سے تجاوز کرے گا وہ طاغوت ہے، چاہے وہ ایک فرد ہو، کوئی ادارہ ہو، کوئی ریاست ہو۔ میں نے یہ تین چیزیں گن دی ہیں، انفرادی حیثیت سے میں اپنے حد بندگی سے تجاوز کرتا ہوں، اگر زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، اگر میں حد بندگی سے تجاوز کر گیا تو میں طاغوت ہوں۔ کوئی ادارہ آپ نے بنایا ایسا جس میں لمیٹیشن نہیں ہے اللہ کے احکام کی، بلکہ اس کے اندر آپ نے اپنی اتھارٹی جو ہے وہ بڑی مطلق رکھی ہوئی، طاغوت ہے۔ ریاست آپ نے قائم کی، حاکمیت عوام کے لیے یا حاکمیت کسی ایک خاندان کے لیے، وہی طاغوت ہے۔ اس کی نفی، اس کا انکار، اس کے خلاف بغاوت کر کے ایمان لاؤ گے تو ایمان معتبر ہے۔ اور اگر طاغوت سے دوستی بھی چل رہی ہے، طاغوت کی چاکری بھی ہو رہی ہے، انگریز کی ملازمت بھی کر رہے ہیں، انگریز کی فوج میں شامل ہو کر خانہ کعبہ پر جا کر گولیاں بھی مار چلا رہے ہیں، انگریز کی فوج میں شریک ہو کر اور جنرل ایلن بی کو یروشلم کا قبضہ لے کر دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی تہجد بھی پڑھ رہے ہیں، ایسے تھے فوجی مسلمان، بلوچ رجمنٹ کے اور پنجاب کے، بڑے لمبے لمبے بال، زلفیں رکھی ہوئی ہیں، نمازی ہیں، اور یہ تہجد ہیں کہاں؟ انگریز کی فوج میں۔ یہ تو طاغوت کی چاکری کر رہے ہو بھائی، طاغوت کے ساتھ تعاون۔ حال یہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں مَن مَشَى مَا فَاسِقٍ لِيُقَوِّيَهُ فَقَدْ أَعَانَ عَلَى هَدْمِ الْإِسْلَامِ، جو شخص کسی فاسق و فاجر انسان کے ساتھ چلے اسے تقویت پہنچانے کے لیے، اس نے اسلام کی عمارت کو جڑوں سے کھودنے میں مدد کی ہے، منہدم کرنے میں مدد کی ہے۔ مَن مَشَى، صرف چلنا، آپ کسی کے ساتھ چلتے ہیں تاکہ تقویت اسے ہو جائے، لوگوں کو معلوم یہ بھی ان کے ساتھ ہے۔ مَن مَشَى مَعَ فَاسِقٍ، فاسق کافر بھی نہیں، فاسق، لِيُقَوِّيَهُ، تاکہ اسے تقویت پہنچائیں، فَقَدْ أَعَانَ عَلَى هَدْمِ الْإِسْلَامِ، اسلام کی عمارت کو جڑوں سے کھود کر گرانے میں مدد کی۔ ایک اور حدیث میں آئے، اِذَا مُدِحَ الْفَاسِق، جب کسی فاسق کی مدح کی جاتی ہے، غضب اللہ تعالی واہتز لہ العرش، اللہ تعالیٰ انتہائی غضبناک ہوتے ہیں، اس درجے کہ عرش کانپنے لگتا ہے، تھرا اٹھتا ہے عرش، اتنا غضب آتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ایک شخص میرا باغی ہے، میرا فاسق ہے، فاجر ہے، اور اس کی مدد کی جا رہی ہے۔ اب اس کی روشنی میں آپ اپنے طرز عمل کا جائزہ لیجیے، لگے ہوئے ہم اسی نظام کی چاکری میں، اسی نظام کو تقویت پہنچانے میں، کہاں ہے اللہ کے ساتھ؟ ان سے ہم نے کہاں بغاوت کی؟ بغاوت کے کم سے کم، یہ سمجھیے، تین درجے ہیں، سب سے کم کیا ہے؟
نظام سے شدید نفرت ہو، ترک تعاون ہو، ترک موالات ہو، یہ نیگیٹو حصہ ہے صرف. جیسے گاندھی نے کبھی کہا تھا ترک موالات، نہ انگریزی کپڑا پہنیں گے اور بلکہ ہم تو نہ کوئی اور امپورٹڈ شے استعمال کریں گے اور بلکہ ہم تو جو ہے اپنی خدر خود بنیں گے اور پہنیں گے. ترک موالات، ترک تعاون، عدم تعاون، یہ پہلا درجہ ہے. طاغوت کے ساتھ موالات نہ ہو، دوستی نہ ہو، چاکری نہ ہو، محبت نہ ہو، بلکہ ترک تعاون، ترک موالات اور دل میں شدید نفرت. اگلا مرحلہ کیا ہے؟ طاغوت کے خلاف زبان سے جہاد کرنا. یہ کام غلط ہے، ہم اسے پسند نہیں کرتے، ہم اس میں تعاون نہیں کریں گے، زبان سے بھی ایک اعلان کرنا. اور آخری مرحلہ ہے سب سے اونچا، طاقت کے ساتھ اس طاغوت کو ملیا میٹ کر کے حق کا نظام قائم کرنے کی جدوجہد کرنا. یہ ہے اصل مطلوب. الان جیسے کہ مجھے واقعہ یاد آ گیا حضور کا، کہ حضور اور حضرت عمر ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، کوئی چہل قدمی ہے یا کچھ اور معاملہ ہے. حضور پوچھتے ہیں، عمر تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے؟ عرض کیا کہ حضور آپ مجھے دنیا کے ہر انسان سے زیادہ محبوب ہیں. اب آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھتے ہیں، اور اپنی جان سے؟ اب ایک تو اندازہ کیجئے کہ یہ سوال کسی ایسے شخص سے نہیں کیا جا سکتا جس سے ذرا بھی بال برابر بھی بودھ ہو دل میں. تو خالص وہ بہت ہی مقرب ہوگا، اسی سے یہ بات کہی جائے گی، اپنی جان سے. تو حضرت عمر نے تھوڑا سا توقف کیا، پھر عرض کیا، ہاں اب میں کہتا ہوں کہ آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. فرمایا، الان اب پہنچے ہو تم اس مقام پر کہ جہاں ہونا چاہیے. تو الان والا معاملہ یہ ہے کہ انسان تن من دھن اپنی زندگی ہر شے لگا دے طاغوت کے خاتمے اور حق کے غلبے کے لیے. وہ ہے جہاں سے بات شروع ہوئی تھی، لگا دو، کھپا دو، صرف کر دو. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا قلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون. اس روش کو اختیار کرنے سے انکار کرنے والے ہی تو کافر اور ظالم اور مشرک ہیں. اور من یکفر، اب میں دیکھیں دو حدیثیں بھی آپ کو سنا دیتا ہوں، میں نے تو ترتیب الٹی بتائی تھی. ہم کمزور لوگ ہیں تو کمزور ترین درجہ پہلے بیان کر دیا کہ طاغوت سے دلی نفرت ہو، تعاون نہ ہو. اس سے اوپر یہ کہ زبان سے جہاد اس کے خلاف کیا جائے، اس سے اوپر ہے طاقت کے ساتھ جہاد کیا جائے. لیکن حدیث میں آتا ہے اوپر سے نیچے کی طرف، من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ. تم میں سے جو شخص بھی کسی منکر کو دیکھے، بدی کو دیکھے، اس کا فرض ہے کہ اسے اپنے قوت سے، طاقت سے، ہاتھ سے بدلے. فإن لم یستطع، اگر اس کی طاقت نہیں ہے، استطاعت نہیں ہے یا ہمت نہیں ہے، یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ہی ہوتی ہیں. فبِ لسانِ ہی، تو کم سے کم زبان سے تو اس کے خلاف بات کرے، گونگا شیطان تو نہ بن کے بیٹھ جائے. فإن لم یستطع، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے، ہمت نہیں ہے، فبِ قلبِ ہی، تو دل سے شدید نفرت رکھے. وذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. دل میں نفرت بھی نہیں ہے تو ایمان ہے ہی نہیں، ایمان کی نفی ہے مطلق. دوسری حدیث سن لیجئے، یہ تو ہے مسلم شریف کی روایت، حضرت ابو سعید خدری سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مسلم شریف ہی کی دوسری روایت ہے عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور فرماتے ہیں، ما من نبی بعثہ اللہ فی امتہ قبلی الا کان لہ حواریون واصحاب. اللہ تعالیٰ نے کسی بھی قوم میں، امت میں، مجھ سے پہلے جب بھی کسی رسول یا نبی کو مبعوث کیا تو اس کے کچھ نہ کچھ صحابہ، کچھ نہ کچھ حواری ہوتے تھے. حواری حضرت عیسیٰ کے صحابہ کو کہتے ہیں، صحابہ جو ہیں حضور کے ساتھی ہیں. تو ہر نبی کے، کسی کے کم کسی کے زیادہ، کچھ نہ کچھ تو ہوتے ہی تھے. وہ کیا کرتے تھے حواری اور صحابہ؟ یقتدون بامرہ ویاخذون بسنتہ، اپنے اس نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لیتے تھے اور ان کے حکم پر عمل کرتے تھے. ثم انھا تخلف من بعدہم خلوف، پھر ہمیشہ ایسا ہوتا رہا کہ کچھ عرصے کے بعد ایسے ناخلف لوگ آ جاتے تھے امت کے اندر.
یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون، کہ جو کہتے تھے وہ کرتے نہیں اور کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں ہوا، نئی سے نئی رسمیں، نئی سے نئی بدعات، جن کا کوئی ثبوت نہیں، کوئی حکم نہیں، کوئی ثبوت ہی نہیں کہ دور صحابہ میں بھی کوئی ایسا کام ہوتا تھا، وہ تو ایجاد ہو رہی ہیں، ان کے اوپر پیسے بھی لگ رہے ہیں، تقریبات بھی ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، اور جو اصل سنت ہے وہ ترک، اور کہتے کچھ اور ہے کرتے کچھ اور ہے، زبان سے عشق و محبت کے دعوے ہیں اور عمل میں سنت کا اتباع نہیں ہے۔ اب جب ایسی صورت ہو، میں یا آپ اگر دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں ان لوگوں کا بول بالا، اس وقت ان کے ہاتھ میں اقتدار ہے، ان کے ہاتھ میں جو جاتے ہیں جہاں گئے وہاں پر چادر چڑھا دی، عوام کا جو ہے وہ ایک تاثر دینے کے لیے کہ اس قبر کے اوپر انہوں نے بھی چادر چڑھائی ہے، جن کا کوئی دین مذہب سے روحانیت سے سروکار نہیں بالکل، جیسے کبھی اندرا گاندھی نے بھی جانا شروع کر دیا تھا مندروں کے اندر، جبکہ وہ مسلمانوں کا ووٹ اس کے خلاف گیا ہے اور وہ ہاری ہے الیکشن میں، اس کے بعد اس نے ہندو دیوی کی شکل اختیار کی ہے، پھر وہ جاتی تھی پنڈتوں کے پاس اور سادھوؤں کے پاس اور پھر وہ نیکسٹ الیکشن میں دوبارہ کامیاب ہو گئی، ہندو کارڈ پلے کیا، اسے کہتے ہیں کہ شی پلیڈ دی ہندو کارڈ، اس لیے کہ مسلم کارڈ اس کے خلاف استعمال ہوا تھا، اسی طرح ہمارے سیاستدان۔ لیکن یہ کہ جو شخص بھی اس کیفیت سے دوچار ہو، اب سن لے، فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن، جو بھی تم میں سے ایسے لوگوں کے خلاف اپنے طاقت سے اور اپنے ہاتھ سے جہاد کرے گا وہ مومن ہوگا، ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن، اور جو اپنی زبان سے جہاد کرے گا وہ بھی مومن ہوگا، ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن، جو اپنے دل سے جہاد کرے گا یعنی شدید نفرت رکھے گا وہ بھی مومن ہوگا، ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے۔ تو اپنے ایمان کو آپ تول لیجئے کہاں کھڑے ہیں، طاغوت کے ساتھ آپ کی روش کیا ہے۔ بہرحال من یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، جس نے کہ طاغوت کا کفر کیا، طاغوت سے بغاوت کی اور اللہ پر ایمان لایا، اس نے مضبوط کنڈے کو پکڑ لیا ہے۔ یہ جو نقشہ ہے یہاں پر، اس کو ایک تمثیل سے سمجھ لیجئے، سمندری جہاز پہ فرض کیجئے کوئی شخص عرشے پر کھڑا ہوا ہے، کوئی ہچکولا ایسا آیا کہ گر گیا سمندر میں، اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کے ساتھ کنڈے لگے ہوتے ہیں، اگر کوئی کنڈا اس کے ہاتھ میں آ جائے، فرض کیجئے تیرنا بیرنا نہیں جانتا غریب، کنڈا ہاتھ میں اگر آ گیا تو وہ کنڈا کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ اس لیے کہ اس کنڈے کے ساتھ اس کی جان وابستہ ہے۔ بلکہ میں کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی شارک مچھلی آ کر اس کی ٹانگ کاٹ کے لے جائے تو وہ کہے گا جائے، لیکن یہ کہ میں اس کنڈے کو نہیں چھوڑوں گا، اس لیے کہ یہ کنڈا ہے کہ جس کے ساتھ میری اب جان وابستہ۔ اسی طریقے سے گویا کہ انسان اپنی حفاظت اور تحفظ کے لیے، وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، اس کا ہاتھ اس مضبوط کنڈے پر آ گیا کہ جس کے بعد اب اس کی گمراہی نہیں ہے، لَن فِصَامَ لَهَا، جیسے کنڈا مضبوط ہے وہ اپنی جگہ سے نکلنے والا نہیں ہے، وہ ہٹنے والا نہیں ہے، جگہ چھوڑنے والا نہیں ہے، ٹوٹنے والا نہیں ہے، لَن فِصَامَ لَهَا، ایسا کنڈا اس پر اس کا ہاتھ آ گیا ہے۔ واللہ سمیع علیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ یہ سمیع علیم تنوین کے ساتھ یہ صفات ہے، السمیع ہوتا تو اللہ کا نام ہو جاتا، العلیم ہوتا تو اللہ کا نام ہو جاتا۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور، دیکھیے ترک موالات کی میں نے بات کی تھی نا، اب یہاں ولایت آ گئی ہے، اللہ ولی ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، محافظ ہے، حمایتی ہے اہل ایمان کا، یعنی یہ جو کشاکش ہوگی اب حق و باطل کے مابین، طاغوت کے خلاف تمہیں جہاد کرنا ہے، کفر کرنا ہے، احقاق حق ابطال باطل کی جدوجہد کرنی ہے، تو تمہیں کسی کا سہارا درکار ہے، اللہ کا سہارا، اللہ کی مدد، جیسے حضور سے بھی کہا گیا وَصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اے نبی صبر کیجئے، اور آپ کا صبر تو اللہ ہی کے سہارے پر قائم ہوگا، قوت تو آپ کو اللہ سے ملتی ہے۔ مسلمانوں سے کہا گیا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، مدد حاصل کرو صبر سے بھی اور نماز سے بھی، تو اسی طرح فرمایا اللہ کی مدد شامل حال رہے گی۔ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے اہل ایمان کا، اور یہ رشتہ جو ہے موالات باہمی، یا جسے ولایت باہمی کہتے ہیں،
یہاں بھی ذرا سمجھ لیجئے، دو لفظ ہیں ہمارے ہاں، لوگ اس کو ایک دوسرے میں کنفیوز کر دیتے ہیں. ایک ولایت ہے، ولایت واو کے زبر کے ساتھ، یہ والی سے بنا ہے، والی والی یہ دمشق یعنی حاکم دمشق، تو ولایت کہتے ہیں حکومت کو. اور ولی سے بنا ہے ولایت، ولایت باہمی، جیسے اللہ یہاں دوست ہے اہل ایمان کا، اہل ایمان دوست ہے اللہ کے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا والآخرہ. آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کے دوست جو ہیں یعنی اہل ایمان، ان کے لیے نہ خوف ہے اور نہ کوئی حزن ہے. اور یہ کون ہے؟ یہ ولی کوئی علیحدہ نوع نہیں ہے، کوئی سپیشیز علیحدہ نہیں ہے، انسانوں ہی میں سے ہوتے ہیں، ان کے سروں پر کوئی سینگ نہیں ہوتے، عام انسان ہوتے ہیں. البتہ کیا؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان اور تقوی، ایمان لائے اور ایمان حقیقی، اور تقوی ہے انہیں پش کر رہا ہے. ثم تقوا وآمنوا ثم تقوا وأحسنوا واللہ يحب المحسنین. یہ ایمان اور تقوی ہے تو وہی اللہ کا ولی ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا والآخرہ. ان کے لیے تو بشارتیں ہی بشارتیں ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں. تو وہ ہے ولایت، اللہ کے بندے اللہ کے ولی ہیں، صاحب ایمان. یہاں اللہ ولی ہے اہل ایمان کا، جو بھی وہ طاغوت کے خلاف جد و جہد کریں گے، کشاکش کریں گے، محنت کریں گے، انفاق جان و مال کریں گے، انفاق مال اور بذل نفس کریں گے، وقت خرچ کریں گے، اپنی قوتیں لگائیں گے، جان و مال کے اوپر خطرات مول لیں گے، اپنی اولاد کو انویسٹ کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے گا، پشت پناہ ہوگا قدم قدم پر. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اور وہ انہیں نکالتا رہتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف. یہ نوٹ کر لیجئے، کئی دفعہ پہلے بھی میں نے کہا ہے، قرآن مجید میں نور ہمیشہ واحد آیا ہے، انوار کا لفظ آیا ہی نہیں، اور ظلمات ہمیشہ جمع آیا ہے، ظلمت کا لفظ آیا ہی نہیں. ظلمات بعضها فوق بعض، سورہ نور میں نور علی نور، نور پر نور، وہاں دونوں جو ہے نور واحد ہیں، اور یہ ظلمات بعضها فوق بعض، تہ بر تہ گمراہیاں اور اندھیارے ہیں ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے. تو یہاں بھی فرمایا اللہ نکالتا رہتا ہے انہیں، یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع میں دوام اور تسلسل ہوتا ہے، مسلسل، اس لیے کہ ایسا نہیں ہے کہ بس یہ ایک مرحلے پر آپ جو ہے اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آ گئے، اس لیے کہ بہت سے اندھیارے اندر ہو سکتے ہیں کہ ابھی ہوں. جیسے میں نے ابھی بتایا، شاید ابھی اپنی جان سے زیادہ عزیز اللہ اس کے رسول نہ ہو، شاید، اور ہر ایک سے زیادہ عزیز تو ہو گئے، شاید کہ کوئی اور آپ کو اللہ سے زیادہ عزیز ہو. یہی تو امتحان تھا، آخری سب سے مشکل، سب سے کڑا، سب سے بھاری امتحان جو لیا ابراہیم کا، اکلوتا بیٹا 13 برس کی عمر، دعائیں مانگ مانگ کر جو لیا تھا، ذبح کرو اسے. ایسا تو نہیں کہ اس اکلوتے بیٹے کی محبت ہماری محبت سے بڑھ گئی. اکلوتا بیٹا، اندازہ کیجئے 100 برس کی عمر کا بوڑھا آدمی ہے، اور اس بوڑھے کا دست و بازو بنا ہے بیٹا 13 برس کا، اکیلا بیٹا، ابھی حضرت اسحاق کی پیدائش نہیں ہوئی ہے. کر دو ذبح، تیار ہو گئے. اسی لیے رحمت خداوندی چیخ اٹھی ہے، یا ابراہیم قد صدقت رویا، بس تم نے جو ہے چھری چلا دی، تم نے اپنا خواب پورا کر دیا، بس آگے نہیں. گویا کہ میں نے اس میں لکھا تھا، میرا مضمون ہے کہ یہاں ممتحن نے بس کی ہے، جس کا امتحان لیا جا رہا تھا اس نے بس نہیں کی. ممتحن نے کہا بس، اس سے آگے نہیں. تو سمجھ لیجئے کہ یہ امتحانات ہوتے ہیں، آدمی کو نکلنا ہوتا ہے. ابھی کیا پتا، میں سمجھتا ہوں کہ میں ان اندھیروں سے نکل آیا، کوئی اور تاریکی میرے قلب کی کسی گہرائی کے اندر ابھی کہیں مورچہ لگا کر بیٹھی ہوئی ہے، کچھ نہیں کہہ سکتی. کوئی ریاکاری کا ہی مورچہ ہو، کوئی اپنی تعریف سن کر جو ہے دل خوش ہوتا ہے، یہی ہو. لیکن اللہ جو ہے مسلسل نکالتا رہے گا، کفر کے اندھیاروں سے، شرک کے اندھیاروں سے، نفاق کے اندھیاروں سے، مادہ پرستی کے اندھیاروں سے، دنیا اور اس کے لوازم کے ساتھ محبت کے اندھیاروں سے، اسباب دنیاوی کے توکل کے اندھیاروں سے نکالتا رہتا ہے. یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا، جو برعکس روش اختیار کریں گے،
تاغوت کی دوستی، تاغوت کی چاکری، تاغوت کی ملازمت، تاغوت کا جھنڈا اٹھا کر چل رہے ہیں، اب وہ روش اختیار کی ہے. اولیاءہم الطاغوت، ظاہر بات ہے اب ان کے ولی اور دوست جو ہیں وہ طاغوت ہی ہو گئے. پھر یخرجونہم من النور الى الظلمات، اور وہ نکالتے رہتے ہیں انہیں، کوئی تھوڑی بہت روشنی بھی تھی تو اس سے بھی اور تاریکی میں جاؤ، اور تاریکی میں جاؤ. کوئی رمق بھی اگر کوئی روشنی کی ہے تو اسے نکال کر ایبسلیوٹ ڈارکنس، جس کی مثال سورہ نور میں آئی ہے. اپنا ہاتھ بھی آگے بڑھاتا تو نہیں دیکھ سکتا، جس کو ہم کہتے ہیں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا. ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكن يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. جسے اللہ ہی نے نور عطا نہ کیا ہو، اللہ ہی نے نور سے جو محروم کر دیا، اسے کہاں سے نور مل جائے. اللہ تعالی ہمارے دلوں کو منور کرے اپنے ایمان کے ذریعے سے، قرآن کے ذریعے سے. اللہم ربنا نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا ان نكفر بالطاغوت ونؤمن بك، اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، آمين يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. یہ ختم نہیں ہو رہے. تسلیم گیلانی صاحب، کوئی نہیں. آخری اور شیر عنایت اللہ صاحب، مارا چونکہ ہم نے اعلان کیا تھا کہ ہم جواب دیں گے یہاں پر، اس لیے یہ چیز ہم نے یہاں پر رکھی. چلیے سوال محمد سمیع صاحب، مسلمانوں پر جبر صرف فرائض کی ادائیگی کے لیے ہوگا یا اس سے کمتر درجے کی عبادت کے لیے؟ یہ سوال ذہن میں اس لیے پیدا ہوا کہ طالبان داڑھی نہ رکھنے پر سزا کا نفاذ کر رہے ہیں، کیا اس قسم کا جبر روا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ زیادتی کر رہے ہیں وہ،
اور داڑھی جو ہے ویسے تو یہ کہ فرض نہیں ہے اور سنت موقعہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور رکھنی چاہیے. البتہ وہ لوگ تو خاص طور پر ایک خاص حد سے کم داڑھی کو بھی داڑھی تسلیم نہیں کرتے، ان معاملات میں ذرا تشدد کر رہے ہیں جو کہ انہیں نہیں کرنا چاہیے. اصل میں جبر جو ہے وہ صرف فرض ہی کے اوپر کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر انوار احمد عباسی صاحب، پاکستان میں شریعت قائم نہیں اس لیے پاکستان دارالاسلام ہے یا دارالحرب. اصل میں یہ دارالاسلام اور دارالحرب کی جو اصطلاحات ہیں اس وقت یہ آبسولیٹ ہیں. اس وقت پوری دنیا میں صورت یہ بن گئی ہے کہ دارالحرب اس وقت کوئی نہیں ہے، یعنی کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ جو اسلام پر عمل کرنے سے مسلمانوں کو جبرن روکتا ہو. امریکہ میں بھی آپ جائیں تو آپ جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں، مسجد بنا سکتے ہیں، اسرائیل میں بھی مسجد بنا سکتے ہیں، بنتی ہیں مسجدیں، اب بھی تعمیر ہو رہی ہیں مسجدیں. تو اس حوالے سے وہ جو دارالحرب کا تصور وہ تھا اور جس کے ساتھ کہ ایکٹیو کنفرنٹیشن تھی وہ نہیں ہے. اب وہ بھی دارالامن ہے ایک طرح کا، اور یہ بھی ہمارے پاس جو ہے دارالمسلمین ہے، دارالامن ہے، دارالاسلام بہرحال یہ نہیں ہے، لیکن اسے دارالحرب بھی نہیں قرار دیا جا سکتا. محمد شفیق صاحب، آپ نے اپنے خطاب میں فرمایا کہ ہمارے جسم کے اعضاء اللہ تعالیٰ کی امانت ہیں، تو کیا اس صورت میں ہمیں یہ اختیار ہے کہ ہم انسانی جسم کا کوئی بھی عضو مثلا آنکھ، گردہ وغیرہ، آرگن ٹرانسپلانٹیشن عطیہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے تو وہ مال بھی تو اللہ کی امانت ہے، جو آپ عطیہ کر سکتے ہیں، کسی کو ہدیہ دے سکتے ہیں، خیرات دے سکتے ہیں. اسی طریقے سے یہ بھی آپ کے پاس اللہ کی امانت ہے، تو اگر اس کو ڈونیٹ کرنا چاہیں اور اس میں کوئی اور قرض نہیں ہے سوائے انسانی ہمدردی کے تو کوئی حرج نہیں ہے. احمد خان صاحب، آپ کے فہم میں اللہ کا پرسیپشن ایک یونیک پرسن ہے یا آل امبریسنگ پاور ہے؟ نیز آنحضرت کی شفاعت کا معاملہ سہل انداز میں بیان کیجئے. جہاں تک تو شفاعت کا مسئلہ ہے، میں جس حد تک بھی سہل کر کے اسے سمجھا سکتا تھا میں تو اپنی پوری کوشش کر چکا ہوں. اب تو یہ ہے کہ اگر کوئی سوال علیحدہ سے ہوگا تو پھر میں اس کا جواب دوں گا. اور جہاں تک یہ ہے یونیک پرسن، اللہ تعالیٰ ایک پرسن ہے، صرف پاور نہیں ہے. اصل میں یہ جو جدید دور میں سائنٹسم جس کو ہم کہتے ہیں، سائنٹیفک ایک بینٹ آف مائنڈ ہے، وہ تو فرشتوں کو بھی پرسن ماننے کو تیار نہیں ہے. سر سید احمد خان سے یہ گمراہی شروع ہوئی تھی کہ یہ فورسز آف دی نیچر کا نام فرشتے ہیں، فرشتے کی کوئی پرسنالٹی نہیں ہے، صاحب تشخص ہستی نہیں ہے. لیکن یہ کہ یہ تمام کے تمام ہمارے صوفیہ اور متقدمین مانتے ہیں کہ اللہ ایک ذات ہے، ایک پرسن ہے، اگرچہ اسے ہم کسی مکان سے، کسی جہت سے، کسی سمت سے مقید نہیں کر سکتے، لیکن ہے وہ جس کو کہ اقبال نے کہا اپنے لیکچرز میں دی بگ آئی ایم، آئی ایم جیسے آپ کہتے ہیں آئی ایم، میں ہوں. اسی طرح اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے اننی انا اللہ لا الہ الا انا. تو یہ انا جو ہے یہ ایک ایگو ہے، یہ لیکن انفائنائٹ ایگو ہے، یہ مطلق ایگو ہے، ہماری محدود ایگو ہے. عبد الواحد صاحب، آیت الکرسی کے فضائل کے بارے میں تفصیل سے فرمائیں. اس سے بڑی فضیلت کیا ہوگی کہ پورے قرآن مجید کی آیات کے سردار ہیں؟ اور اس سے بڑی فضیلت آپ کیا مانتے ہیں؟ آپ شاید یہ چاہتے ہو اتنی دفعہ پڑھ لیا جائے تو یہ ہو جائے گا، اور اتنی دفعہ پڑھ لیا جائے تو یہ ہو جائے گا. ایسی فضیلتیں میرے علم میں نہیں ہیں. ہم لوگوں نے قرآن مجید کو صرف حصول ثواب کا ذریعہ بنایا ہوا ہے، فہم کے لیے، ہدایت کے لیے اور عمل کے لیے نہیں پڑھتے، اسی لیے اس قسم کی باتیں ہم سوچتے ہیں. فیاض احمد صاحب، ڈاکٹر صاحب آپ نے فرمایا کہ جو مسلمان ہو جاتے تھے وہ سب برابر تھے، اور جو کافر تھے ان کی حفاظت کا ذمہ اسلامی ریاست کے ذمہ تھا، وہ ثانوی حیثیت رکھتے تھے. آج کل ایک دانشور کالم نویس یہ مہم چلا رہے ہیں کہ مسلمان اور کافر جو پاکستان میں ہیں وہ ملت واحدہ ہیں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے. اس کے ثبوت کے طور پر وہ میثاق مدینہ کا حوالہ دیتے ہیں. اگر یہ نظریہ گمراہ کن ہے تو مختصراً بیان فرمائیں، اور نیز اخباروں کے ذریعے بھی اس کا ابطال فرمائیں. آپ نے اللہ تعالیٰ کو ان پرسن کہا ہے، پرسن کی انگریزی صرف اشارہ، صرف انسان کو کہا جاتا ہے،
اور وہ اس لیے کمتر درجہ معلوم ہوتا ہے. نہیں, انسان تو کمتر درجے کی شے نہیں ہے, اشرف المخلوقات ہے. تمام مخلوقات میں تو اشرف انسان ہی ہے, تمام فرشتوں کو اس کے سامنے جھکایا گیا تھا. بہرحال یہ میرا موقف وہی ہے اور یہی تمام صوفیاء متکلمین کا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ ایک ذات ہے, لیکن ہم قیاس نہیں کر سکتے اس کے بارے میں اپنی ذات پر یا کسی اور کی ذات پر. باقی یہ جو اصل میں میثاق مدینہ کا حوالہ دیتے ہیں, یہ لوگ بالکل غلط استدلال کرتے ہیں. دیکھیے, حضور کی جو انقلابی جد و جہد چل رہی تھی, اس میں مختلف مواقع پر آپ نے مختلف ضرورتوں کے تحت معاہدے کیے. یہ اصل میں میثاق مدینہ تھا, اے ڈیفنس پیکٹ, جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ, کہ اگر مکے والے حملہ آور ہوں گے تو ہم یہاں پر مل کر ایک ملت ایک قوم کی حیثیت سے یا ایک امت کی حیثیت سے مقابلہ کریں, باقی تمہارا اپنے اپنے معاملہ, تمہارا نظم ہے اور ہمارا اپنا نظم علیحدہ ہے. اور البتہ اگر ہمارے تمہارے درمیان کوئی جھگڑا ہوگا تو بالا دستی فیصلہ اللہ اور اس کا رسول کریں گے. بات ختم ہو گئی. اللہ اور اس کے رسول کی بالا دستی ہے, برابر کہاں رہے؟ برابر تو تب ہوتے ہیں کہ جبکہ ان کی شریعت کو بھی اور ان کے قانون کو بھی کسی درجے میں تسلیم کیا جاتا. کہ اچھا, قرآن اندازی کر لیں گے کہ بھائی اس معاملے کے اندر یہ ہم اسلام کے حکم پر عمل کریں یا یہ تورات کے حکم پر عمل کریں. وہاں تو طے یہ تھا کہ جہاں اختلاف ہوگا وہاں پر اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کریں گے, تو اس کے نیچے ہو گئے, تابع تو ہو گئے وہ. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ڈیفنس پیکٹ تھا. اسی طریقے سے آپ نے صلح حدیبیہ کی تھی قریش سے, اس وقت وہ قریش سے صلح کی تھی یہودیوں کے خلاف, اس لیے کہ آپ کو خیبر پر جو ہے حملہ کرنا تھا, اور جب تک آپ اپنا جو ہے عقب پچھواڑا محفوظ نہ کر لیتے تو خیبر پر حملہ جو ہے اس کے اندر خطرات تھے. آپ نے گر کر صلح کر لی اس وقت, اس لیے کہ وقت کی ضرورت تھی. تو یہ اصل میں ہوتی ہے جد و جہد کے دوران جو بھی اس وقت کی اسٹریٹجی ہے اس کے حوالے سے معاہدہ. باقی جتنے مشرکین سے معاہدے تھے, آج ہی میں آپ کو آیت سنا چکا ہوں کہ تمام معاہدے ختم, براءت من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین. یہ معاہدے تھے جو وقتی ضرورت کے تحت ہوئے تھے, ورنہ حق اور باطل کے درمیان کوئی معاہدہ ہو ہی نہیں سکتا. حق اور باطل کے درمیان مستقل معاہدہ کیسے ہوگا؟ باطل دوئی پسند ہے, حق لا شریک ہے. شرکت میں آنا ہے حق و باطل نہ کر قبول. حق جو ہے باطل کے ساتھ مستقل معاہدہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. مرزا بابر صاحب, سفارش کے سلسلے میں سوال ہے کہ جو ایصال ثواب کا سلسلہ ہے والدین مرحومین کے سلسلے میں خصوصاً, اس کی کیا صورت ہے, کیا طریقے ممکن ہیں اور شرعی طور پر کس حد تک ثابت ہے؟ دیکھیے, ایصال ثواب کے ضمن میں دو رائے ہیں ہمارے ہاں. اکثریت جو بھی ہمارے ہاں سنی علماء ہیں, دیوبندی بھی بریلوی بھی, وہ اس کے قائل ہیں کہ ایصال ثواب ہوتا ہے مالی عبادت کا بھی اور بدنی عبادت کا بھی. بدنی عبادت یہ کہ آپ نے نفل پڑھے اور کہا کہ اللہ ان نوافل کا ثواب میرے والد مرحوم کو, والدہ مرحومہ کو یا کسی اور کو پہنچا دے, یہ ان کا موقف ہے اور وہ مانتے ہیں. خیرات کریں اور خیرات کا کہیں, کسی کی بیوہ کی مدد کریں اور کہیں کہ اس کا ثواب اس کو اللہ تعالیٰ ان کو پہنچا دے. ایک موقف یہ ہے, وہ زیادہ تر ہمارے ہاں جو اہل حدیث حضرات ہیں ان کا موقف ہے. تو میں اگرچہ یعنی اس معنی میں کہ میں اہل حدیث مسلک سے متعلق نہیں ہوں, لیکن یہ اس معاملے میں میری رائے وہی ہے. وہ یہ ہے کہ بدنی عبادت کا ایصال نہیں ہے, مالی عبادت کا ہے. مالی عبادت آپ نے خیرات کی ہے, صدقہ دیا ہے, کسی غریب کی مدد کی ہے, مسکین کی مدد کی ہے, بیوہ کی مدد کی ہے, یتیم کی مدد کی ہے, کسی مقروض کی مدد کی ہے, مال خرچ ہوا ہو تو اس کی جگہ پر جو ہے آپ اپنا ایصال ثواب اس کا کر سکتے ہیں, بدنی عبادت کا نہیں. واللہ عالم, اب اس میں یہ کہ آپ جس پر چاہیں عمل کر لیں. لیکن یہ جو ہم کرتے ہیں اس کے لیے محفلیں منعقد کرنا اور قرآن خانیاں ہونا, یہ سب بدعات ہیں. جو بھی ہوگا انفرادی طور پر ہوگا, اجتماعی کسی شے کا ثبوت موجود نہیں ہے ہمارے پاس. اس کے لیے جمع ہونا ہے اور پھر کھانا پینا بھی ہے اور ایک تقریب بن گئی ہے اور وہ ایصال ثواب کے لیے ہے, یہ ساری چیزیں, اور بچوں کو بلایا جا رہا ہے, قرآن پڑھوا رہے ہیں, انہیں پیسے دے رہے ہیں, اور وہ قرآن بھی کیا پڑھتے ہیں, وہ دو دو ورق جو ہیں الٹتے ہیں, وہ پیسے پڑھنے لینے کے لیے تو آئے ہوتے ہیں بےچارے, نہ انہیں سمجھ. یا یہ کہ اچھا بھائی تم ادھر بیٹھ جاؤ, یہ صفحہ تم پڑھ دو, یہ صفحہ میں پڑھ دیتا. کیا حماقتیں ہیں ایسی, ایسے مذاق میں تو سمجھتا ہوں دین کا اور قرآن کے ساتھ تمسخر ہے جو ہوتا ہے. یہ سب بدعات ہیں.
البتہ ذاتی سطح پر آپ نے قرآن پڑھا، اب صبح کے وقت تلاوت کی، اس کا ثواب کسی کو پہنچا دیا، تو جو پہلا مسلک ہے اس کی روح سے جائز ہے۔ میرے نزدیک قرآن پڑھنے سے، نماز سے، نفل سے، اس سے نہیں۔ البتہ مالی جو بھی خیرات ہیں، صدقات ہیں، تو اس کا ایصال ثواب ہو سکتا ہے۔ اولاد اگر نیک ہے تو وہ خود صدقہ جاریہ بن جاتے ہیں والدین کے لیے، بشرطے کہ والدین نے ان کی تربیت کی کوشش کی ہو۔ اگر کسی کافر کا بیٹا مسلمان ہو گیا ہے تو اس کافر کو تو اولاد سے کچھ نہیں پہنچے گا، لیکن کوئی شخص مسلمان تھا، اس نے اپنی اولاد کی تربیت بھی اچھے طریقے پر کی ہے، اب یہ جو اولاد نیکی جو کرے گی تو اس سے اس کا بھی ثواب اس کو پہنچتا رہے گا۔ یہ صدقہ جاریہ کہلاتا ہے۔ عدیل زیرک صاحب، آپ نے طاغوت کی نوکری کے بارے میں کچھ فرمایا تھا، ہم جانتے ہیں کہ ایک صحابی نے غزوہ تبوک کے موقع پر پوری رات ایک یہودی کی نوکری کر کے جہاد کے لیے کچھ کھجوریں جمع کی تھی، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں، یہ مزدوری جائز ہے بشرطے کہ ان کی پوری زندگی کا رخ تو دوسری طرف تھا، وہ تو اس باطل کو ختم کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ ویسے تو یہ کہ خالص اپنے پیٹ کی ضرورت کے لیے بھی آپ کو کہیں کسی کافر کی ملازمت کرنی پڑے تو جائز ہوگی، جبکہ زندگی کا آپ کا جو مشن ہے اور آپ اس کے لیے جو ہے جدوجہد کر رہے ہیں، اس کا حق ادا کر رہے ہیں۔ تو یہاں تو تھا ہی اس لیے کہ انہوں نے محنت کی تھی تاکہ جو چندہ حضور نے مانگا ہے کہ اب یہ اللہ کی راہ میں انفاق کرو تو وہاں کوئی پہنچا سکے۔ اللہ تعالیٰ اس کی آپ کو ہمت دے۔ تنویر حنیف صاحب، غیر مسلم کی ترقی میں ساتھ نہ دینا، کیا ملٹی نیشنل ایسی آرگنائزیشن جن کے مالی غیر مسلم ہو کے لیے ملازمت کرنا یا خدمات سر انجام دینا غلط ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ غلط کی حد تک تو بات بالکل صحیح ہے، غلط تو ہے، میں اسے حرام تو نہیں کہوں گا، فتویٰ نہیں دے رہا ہوں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس وقت دنیا میں جو ابلیسی سیلاب آ رہا ہے زائنزم کا، اس کے سب سے بڑے کارندے یہ ملٹی نیشنلز ہیں۔ انہی کے حوالے سے پوری دنیا پر یہ مالیاتی استعمار، اٹس اے نیو فارم آف کلونیلزم۔ پہلے استعمار یہ تھا کہ جاؤ اور ہندوستان پہ قبضہ کر لو اور جاؤ اور انڈونیشیا پہ قبضہ کر لو، اب یہ قبضہ نہیں، رہو تم اپنے گھروں میں، کام تم کرو، محنت تم کرو، تمہاری محنت کے جو حاصل ہے کمائی کی ملائی ہم لے جائیں گے۔ اس کے انہوں نے پورا جال دنیا میں پھیلا دیا ہے، بینکوں کا، آئی ایم ایف کا، ورلڈ بینک کا، اور ملٹی نیشنلز کا، اور یہ بڑھتا جا رہا ہے ٹرپس کا، کہ بیج بھی تم پیدا نہیں کر سکو گے، ہم سے لینے پر مجبور ہوگے، بیج ہمارا ہوگا، کھیتی تم کرو گے، اور اس کے اوپر پاکستان بھی معاہدہ کر چکا ہے۔ اس کی خدمت نہیں کرنی چاہیے، خدمت اللہ کی کیجیے۔ البتہ یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے کوئی اور ذریعہ معاش نہیں ہے اور آپ اللہ کے دین کی خدمت کے اندر لگے ہوئے ہیں، ہمتن، البتہ جسم اور جان کا رشتہ قائم رکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو آپ کو درکار ہے، اس کے لیے جیسے ابھی مثال آ گئی، یہودی کی ملازمت بھی کی تھی، تو میں اسے حرام نہیں کہہ رہا۔ البتہ یہ ایک بڑا کیریئر سمجھنا، اور یہ ملٹی نیشنل خون چوس لیتے ہیں انسان کا، تنخواہیں اچھی دیں گے، اسٹیٹس اچھا دیں گے، محل بھی بنا ہوگا آپ کا اور کوٹھی بھی ہوگی، لیکن آپ کی توانائیوں کا اور اوقات کی ایک ایک رتی کو نچوڑ لیتے ہیں، پھر کسی اور کام کے قابل آپ نہیں رہتے۔ ہاں تو یہاں تو یہ کہ بندہ مومن کی زندگی کا اصل مقصد، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، یہ ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، مجبوراً کہیں کوئی تھوڑا سا وقت اپنا بیچ کر آدمی اپنا پیٹ پال لے تو وہ چاہے کسی کافری کی ملازمت ہو رہی ہو وہ جائز کے درجے میں ہوگی، لیکن اس طرح نہیں جیسے کہ آج ہو رہا ہے۔ میری آواز بیٹھ گئی ہے، میرا خیال ہے سوالات یہ میں لے لیتا ہوں، باقی معذرت کر رہا ہوں۔ دراصل میں کل میں تو آج سوچ رہا تھا کہ شاید درس دے ہی نہ سکوں، کل سے میری طبیعت بہت خراب تھی، نسیم الدین صاحب کو تو میں نے بتایا تھا، کل شام ایسا بھی ہو گیا تھا کہ شاید میں آنا اپنا کینسل کر دیتا، اتنی طبیعت خراب تھی، بلکہ میری اہلیہ نے بہت زور دیا تھا کہ آپ فون کر دیں مت جائیں۔ بہرحال میں نے کہا تھا کہ شاید میں آج درس نہ دے سکوں گا، لیکن میں اللہ کا شکر ہے مطمئن ہوں کہ درس کا تو اپنی حد تک جو بھی میں حق ادا کر سکتا تھا میں نے کیا ہے۔ اب زیادہ دیر میں یہ سوال جواب میں نہیں۔ افتخار الدین صاحب، جناب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ شفاعت صرف انبیاء کریں گے یا اللہ تعالیٰ اور دوسرے لوگوں کو بھی اختیار دیں گے؟ دوسروں کو بھی ہوگا، اولیاء اللہ کو بھی ہوگا، نیک مسلمان، اور اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں؟ نیک مسلمان،
الذین آمنوا وکانوا یتقون, وہی تم اللہ کے ولی ہیں, تو ان سب کو اس کا موقع ہوگا. جیسے آج بھی میں نے تو یہاں سے بات شروع کی تھی نا, اگر میں کہتا ہوں اے اللہ میرے والد کی مغفرت فرما دے, یہ بھی تو شفاعت کر رہا ہوں میں, در حقیقت یہ بھی شفاعت ہے. دعا جب استغفار کرتے ہیں آپ کسی کے لیے, یہ بھی شفاعت ہے. تو اس لیے سب کو لیے یہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے بھی اپنے بندوں میں سے مناسب سمجھے گا انہیں اس کا موقع دے گا. ناصر احمد صاحب, سوال یہ کہ نور سے مراد کیا ہے؟ نور سے مراد یہ لائٹ نہیں ہے, یا وہ لائٹ کہ جو سورج سے آ رہی ہے وہ نہیں ہے. یہ ایک باطنی نور ہے کہ جس سے حق و باطل کا امتیاز انسان کو معلوم ہوتا ہے. اسی لیے آپ دو لفظ استعمال کرتے ہیں اردو میں بھی, بصارت اور بصیرت. بصارت ہے ان آنکھوں کی, ان سے جو چیز آپ دیکھتے ہیں یہ بصارت. بصیرت قلب کے اندر ایک کیفیت ہوتی ہے, ایک صلاحیت ہوتی ہے کسی شے کی اصل حقیقت کو سمجھ لینا. جو شے کی حقیقت کو نہ سمجھے وہ نظر کیا, اہل نظر ذوق نظر خوب ہے لیکن جو شے کی حقیقت کو نہ دیکھے وہ نظر کیا, تو وہ ہے اصل میں بصیرت. تو یہ نور وہ ہے, اللہ نور السماوات والارض, تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باطنی نور عطا ہوتا ہے انسان کو. اسی لیے ایمان کو بھی نور کہا گیا, اسی لیے قرآن کو نور کہا گیا, اس لیے کہ قرآن کے ذریعے سے بھی آپ کو حق و باطل کی تمیز جو ہے, قد تبین الرشد من الغی, قرآن کے ذریعے سے تو وہ بھی نور ہے. وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا, میں نے چونکہ معذرت کر لی ہے, دیکھیے ذرا دعائیں دو کرنی ہے خاص طور پر. ایک تو میرے معمر ترین ساتھی تنظیم اسلامی میں بھی اور انجمن خدام القرآن کے کام میں بھی, یوں سمجھیے کہ سن 71 سے یہ جو 30 برس گزرے ہیں اس میں وہ میرے معاون, کہنے کو تو یہ تھا کہ وہ میرے رفیق تھے کہ انہوں نے مجھ سے بیعت کی تھی لیکن میں انہیں اپنا بزرگ سمجھتا تھا اور مجھ سے عمر میں بھی یقیناً بہت زیادہ تھے, لیکن انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اور واقعہ یہ ہے کہ بیعت کا حق ادا کیا ہے. میرے ساتھ آنے سے پہلے جیسے میں خود جماعت اسلامی میں رہا تھا, وہ بھی جماعت کے یہاں کے کراچی کے اہم اور معروف کارکنوں میں سے تھے شیخ جمیل الرحمان صاحب, ان کا انتقال ابھی حال ہی میں ہو گیا ہے, تو ایک تو ان کے لیے خصوصی دعا کرنی ہے. ایک صاحب نے کہا ہے کہ ان کے کوئی عزیز ہیں سرشار احمد, ان کو دل کا دورہ پڑا ہے, ان کے لیے بھی دعا کریں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اللہم اغفر لعبدک جمیل الرحمن, اللہم اغفر له وارحمه وادخله فی رحمتک وحاسبه حسابا یسیرا. اللہم نور مرقدہ واکرم منزلہ والحقه بعبادك الصالحين وحاسبه حسابا يسيرا. اللهم الحقه بعبادك الصالحين. اللهم نور مرقده واكرم منزله والحقه بعبادك الصالحين. اللهم انه كان من عبادك خلقته وهديته للاسلام وانه يحتاج الى مغفرتك, ومن يغفر الذنوب الا انت فاغفر له مغفره من عندك وارحمه انك انت الغفور الرحيم. اللهم اشف سرشار احمد, اللهم اشفه وارحمه, اللهم اشفه وارحمه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم ربنا نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا ان نكفر بالطاغوت ونؤمن بك. اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا. اللهم ارزقنا شهاده في سبيلك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. میرا خیال ہے کہ نماز پونے